अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहिया चैनल और मैं हूं आयशा। क्या हाल चाल हैं आप लोगों के, और उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर व आफियत के साथ होंगे। यार कलर का ना बड़ा असर होता है ना, और मुझे लग रहा है ये येलो कलर में देख रही इधर देख रही हूँ और मुझे लग रहा है कि वाकई अच्छा लग रहा है ना। येलो कलर जो है इसकी अपनी खूबसूरती है, जब भी पहन लो आप खिले खिले नजर आते हो, चाहे मूड आपका किस तरह का हो। अच्छा, रोज मजे मजे की बातें, बहुत सारी बातें जो मैं बहुत सारी न्यूज़ शेयर करती रहती हूँ। कल जो है बल्कि परसों जो है एक वीडियो वायरल हुई, और वैसे तो आजकल ये है कि जो भी वीडियो वायरल होती है सोशल मीडिया पर और यकीनन हर बंदा देखता है, और बाज़ टाइम इस पर जो है मैं कहती हूँ कि कुछ वीडियोस ऐसी भी हैं जिस पर जो है हम लोग जो है अपने एक्सप्रेशन भी शो करते हैं, कमेंट्स भी कर रहे होते हैं। कुछ ऐसी जिस पे हुकाम बाला को नोटिस भी लेने पड़ जाते हैं, कुछ ऐसे हैं जिनको इग्नोर भी कर दिया जाता है। तो परसों जो मैं बात करने जा रही हूँ, सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई जिसमें एक कमसिन बच्चे, ये मुल्तान की वीडियो है, ये भी मैं बता दूं कि बोसन रोड यहाँ का एक बहुत ही मशहूर रोड है, और वहाँ एक बच्चा जिसकी हार्डली उम्र, जो वैसे मैंने पढ़ रही थी न्यूज़ में तो ये कुछ ऐसे ही बताया जा रहा था, 6-7 साल का बच्चा। यार इतना छोटा बच्चा भी नहीं था, कम अज कम वो बच्चा जो है 10 साल का था तो छोटा, ये नहीं कि बहुत बड़ा बच्चा था। तो 9-10 साल का वो बच्चा था, और वो बच्चा जो है लैंड क्रूजर चला रहा था ब्लैक रंग की, और लोगों ने देखा, लोगों ने वीडियो बनाई, सोशल मीडिया पे डाला। लेकिन अभी तक वही बात हो गई कि वो वीडियो जो है या उसके पेरेंट्स या वो गाड़ी का मालिक, उसके हवाले से कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। तो हुकाम बाला जो है कहीं सो रहे हैं या उनको नजर नहीं आ रहा, कहा जा रहा है। जब उनको कहा गया, उनका मौक़िफ़ था यार ढूंढ रहे हैं, जो जानता हो हमें बता दे। यार ये तो कोशिश ना हुई। अब आप ये सोचें कि इस तरह से कितने लोगों के बच्चों का या पेरेंट्स का हौसला बढ़ता है। देखिए कुछ चीज़ें होती हैं जो अच्छी होती हैं, और मैं हमेशा उसकी यहाँ फेवर में बात कर रही होती हूँ। मुझे लग रहा होता है यार हर एक का अपनी सोच भी है, परसेप्शन भी है, मेरा भी अपना है। मैं कहती हूँ मुझे लगता है कि मेरी राय में ये गलत हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए। अच्छा, इतना टाइम नहीं होता कि मैं ज़्यादातर अपनी ही बातें करती रहूं, लेकिन कुछ ज़िंदगी के तलख जो वाक़यात हैं, कुछ हादसात हैं, वो ज़िंदगी में आपको हमेशा याद रहते हैं। मेरे साथ भी ऐसा ही हादसा हुआ जब मैं कॉलेज का पहला दिन था मेरा, और मैं भाई के साथ बाइक पर जा रही हूँ, और साथ मेरा एक छोटा भाई भी था। तो हम 3 बहन भाई कैंट रोड आपने देखा होगा, वहाँ जा रहे हैं। तो सुबह सुबह एक तेज़ी से वैन आई और हमें टक्कर मारकर चली गई, और वो इतना शदीद नोयत का एक्सीडेंट था, और वो भी एक बच्चा ही चला रहा था जिसकी हार्डली उम्र कोई 10-11 साल थी। पाँव ब्रेक पर पड़ते नहीं थे, और उसने वो रेस पर पाँव गया और उसने जो है एक्सीडेंट किया, और उसकी वजह से मेरा 1 साल ज़ाया हुआ। मैं कॉलेज नहीं जा गई, और मुझे जो है 3 माह के लिए हॉस्पिटल जाना पड़ गया। भाई जो है उनके ऑपरेट हुआ। तो मेरे साथ तो ये हादसा पेश आ चुका है। मुझे तो अंदाजा है कि इतने से छोटे से बच्चे के साथ जब आप बच्चों को बाइक दे रहे हैं, चलो वो बाइक की हद तक कि वो बच्चे की जान के लिए खतरा है, लेकिन इस तरह अगर एक बच्चा कार ड्राइव करता है, लैंड क्रूजर ड्राइव कर रहा है जो कि इतनी बड़ी गाड़ी है, तो आप सोचें ये एक अमारत शो करने की बात नहीं है। पीछे कोई बैठा भी था, ये भी कहा जा रहा है, कोई बैठा भी था, वालिद होगा, वालदा होगी, जो भी था, क्योंकि काले शीशे नजर नहीं आया। लेकिन यार ये बहुत गलत बात है, इस पे कार्रवाई बनती है, वालिदैन पर होनी चाहिए, कुछ ना कुछ होना चाहिए, और जो कार का मालिक है उस पर होना चाहिए, क्योंकि लोगों की जिंदगी को आप खतरे में नहीं ला सकते। ये बहुत गलत बात है। वो गाड़ी कहीं हिट करे और कोई दूसरा जान से जाए, तो इस पर जो है नजरसानी करने की अशद जरूरत है, और इस पर मैं कहती हूँ, मैं एहतजाज करती हूँ जनाब। तो आप लोगों ने भी ख्याल रखना है, अपने बच्चों को इतना और बेलगाम नहीं करना, बच्चों को इतना वो इस पर खुश होने की जरूरत नहीं है। ये स्टंट नहीं है, ये स्टंट नहीं है, इससे बड़े पेरेंट्स खुश होते हैं। टिकटॉक पर देखे बच्चे आ रहे हैं, आए रोज जो है हादसात हो रहे हैं। यार इस पे खुश होने की जरूरत नहीं है, ये गलत बात है। अपने बच्चों को रोकें, बताएं, अभी उनकी एज नहीं है। मेरा बेटा बड़ा हो चुका है, अभी तक मैंने उसको कार नहीं दी, और वो रोज जिद करता है, तो मैं कहती हूँ नहीं,
مجھے لگتا ہے کہ آپ کی جو طبیعت ہے وہ لاؤبالی سی ہے تو ابھی ضرورت نہیں ہے. تو میں اس طرح کی ماں ہوں, پتہ نہیں کیسی مائیں ہوتی ہیں, کیسے پیرنٹس ہوتے ہیں جو نہیں دیکھتے کہ اس سے صرف آپ کے بچے کی جان کو خطرہ نہیں ہے, دوسرے جو روڈ پہ گزر رہے ہیں ان کی جان کو بھی خطرہ ہے. تو برائے مہربانی اوائڈ کیا کرے. اور بہت سارے اسٹنٹ ہیں, ٹھیک ہے, جس سے جان نہ جائے کسی کی. آگے بڑھتے ہیں اور ہمارے ساتھ آج کی جو ہمارے گیسٹ ہیں میں چاہوں گی کہ تعارف کرا دوں. تعریف جو ہے کیا کی جائے ان کی, اتنے سارے کام کر رہے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا کیا ان کے کام بتاؤں, کیا کیا ورک بتاؤں. ماشاءاللہ بہت ہی ٹیلنٹڈ پرسنالٹی ہے میرے ساتھ. آر جے ہے ایف ایم پر, اس کے علاوہ ایکٹر ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے یوٹیوبر بھی ہیں, اس کے علاوہ شاعر بھی ہیں, اس کے علاوہ سنگر بھی ہیں, اور بھی بہت کچھ کر رہے ہیں. یہ تو ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو اور کام کرتے ہیں یہ وائس چینج کر لیتے ہیں یار, یہ بڑی انوکھی سی بات ہے. اور ان کا ایک کریکٹر جو ہے چاچا ریتو سریکی میں جو ہے بڑا مشہور ہے, اور مجھے بھی لگا کہ کوئی چاچا ٹائپ ہی ہوں گے, کوئی بابا ٹائپ بھی ہوں گے, لیکن ایسا نہیں ہے, بہت ہی ینگ ہے ماشاءاللہ. زاہد ملک, ویلکم, خوش آمدید. کیسے ہیں؟ الحمدللہ میں ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیں ٹھیک ٹھاک ہیں؟ کیسا لگتا ہے ویسے خواتین کو تو آنٹی کہا جائے تو ان کو برا لگتا ہے, تو چاچا ڈٹو اور چاچا بنا دینا تو کیسا بس لگتا ہے؟ ایک انسان کا شوق ہوتا ہے ہاں. کہ لوگوں کے چہروں کے اوپر مسکراہٹ کس طرح لے کے آنی ہے. تو میرا ایک ایم تھا کہ میں لوگوں کو تھوڑا سا ہنساؤں, کھلکھلاؤں, اور تاکہ لوگ انٹرٹین ہوں. ہاں. تو یہی سوچ کے میں نے تھوڑا سا یہ کریکٹر چوز کیا چاچا ڈٹو کا. تو میں وہ بالکل آپ کو سناؤں گا بھی صحیح. تو باقی آگے جا کے سنیں گے چاچا ڈٹو کیسے بنے, یہ چاچا ڈٹو کیسے بنے اور کیوں بنے. اچھا, سٹارٹ کہاں سے لے, کہاں سے, کب سے سٹارٹ کیا, کیسے شوق تھا, یہ کیسے پتا چلا یہ ٹیلنٹ ہے میرے اندر اور میں جو ہے اس فیلڈ میں آ سکتا ہوں, تو کیسے, کچھ بتائیں اپنے حوالے سے. بالکل بڑا اچھا سوال ہے. اور کہتے ہیں کہ اکیلی جان شکنجے اندر. ہاں یہ تو بات ہے. تو الحمدللہ کرکٹر بھی ہوں, آر جے بھی ہوں, شاعر بھی ہوں, اور اس کے علاوہ بعض اوقات میں سوچتا ہوں کہ یار میں کیا کیا ہوں. ہاں, بھول جاتا ہوں کہ کیا کیا ہوں. ماشاءاللہ. تو باقی انشاءاللہ تو کس چیز کو پروفیشنل طور پر جو ہے کس کام کو, دیکھیں روزی روٹی تو ہم نے کرنی کرنی, شوق انسان کے بہت سارے ہوتے ہیں, میرے بھی بہت سارے شوق ہے. کبھی دل چاہتا ہے ڈیزائنر بن جاؤں پر بن نہیں پائی آج تک, اچھی شیف بن جاؤں تو وہ بھی نہیں بن پائی. سیدھی سی بات ہے, میرے کھانے کبھی اچھے بن جاتے کبھی اچھے نہیں بنتے. تو کیا شوق رکھتے تھے کہ کیا بننا ہے؟ اب پروفیشنل لائف کی بات کرتے ہیں, شوق علیحدہ اور پروفیشنل لائف علیحدہ. بالکل, بات اگر پروفیشنل لائف کی کی جائے تو میرا یہی اہم تھا کہ میں میڈیا کی طرف آؤں, ٹھیک ہے, ٹی وی چینل کی طرف آؤں. ریڈیو سے سٹارٹ لیا, ریڈیو سے سٹارٹ لیتے لیتے آنا تو میں بننا تو اینکر پرسن چاہتا تھا, مگر میں چلا گیا تھوڑا مطلب ایڈیٹنگ کی طرف, ویڈیو ایڈیٹر بنا نہیں. اچھا وہی بات ہے, کچھ لوگوں کے جو شوق ہوتے ہیں اگر ان کو موقع مل جائے تو یقیناً وہ اپنا اچھا جو ہے پوٹینشیل دکھا پاتے ہیں, لیکن بعض ٹائم جو ہے آپ کو موقع نہیں ملتا تو پھر آپ سوچتے ہیں چلو اس سے ریلیٹڈ کوئی اور شعبہ مل جائے تو میں کر لوں گا. تو ایز اے ایڈیٹر آپ کام کر رہے ہیں, اور ہم بتا دیں کہ اینالیز میں ہمارے اسد جو ہیں, اسد جو بھائی ہیں, یہ ان کے بھی بھائی ہیں. بالکل الحمدللہ. والد صاحب گائے بگائے جن آپ بلاتی رہتی ہیں, آتے رہتے ہیں. عباس ملک خاور صاحب میرے استاد محترم بھی ہیں, والد صاحب بھی ہیں. آر جے کی دنیا میں میرے استاد بھی وہی ہیں, سکھانے والے مجھے وہی ہیں, ریڈیو پاکستان میں لے کے آنے والے مجھے وہی ہیں. انہی کو دیکھ کے پروگرام جو کرتے تھے تو میرا بھی بڑا دل کرتا تھا کہ میں بھی والد صاحب کی طرح ایسے, میرے بھی بڑے بڑے فین ہوں, اور لوگ مجھے بھی ایسے بڑا دعائیں دیں اور یاد کریں. ٹھیک ہے, تو اسی کو دیکھ کے تو پھر ٹی وی پہ تو اسپیس نہیں ملی, ایز اے اینکر تو آپ نہیں آ سکے, ایڈیٹر بنے, اس کے بعد شوق تو رہ گیا, تو پھر آپ یوٹیوبر بھی بن گئے ہیں. کچھ اس حوالے سے بتائیے, کام کر رہے ہیں, اس کے علاوہ آر جے بھی ہیں, وہاں بھی جو ہے نا آپ اپنی آواز کی جادو جگا رہے ہیں, تو پھر یہاں آ کر شوق پورے کیے سارے اپنے. ہاں جی بالکل, کیونکہ ظاہری بات ہے انسان چاہتا ہے کہ میں اپنی بات کرتا ہوں, دوسروں کی نہیں پتا کہ میں اب ایکٹر بھی بنوں, سنگنگ اگر کوئی اچھی سنگنگ کر رہا ہے تو یار میں بھی سنگر بنوں. تو ہوتا ہے بڑا کہ, اور ہاں اگر کوئی اچھا پروگرام کر رہا ہے یار میں آر جے بھی بنوں, میں یہ بھی بنوں. تو اس طرح مطلب مجھے بھی یہی فیل ہوتا تھا کہ میں یہ چیز بنوں. اب کرکٹ کے حوالے سے کرکٹر تھا تو کرکٹ میں بڑا ماشاءاللہ اچھی کرکٹ کھیلا ہوں,
अंडर 19 लेवल तक खेला हूँ। तो मुल्तान डिस्ट्रिक्ट की तरफ से मैंने नुमाइंदगी की है, 2 साल नुमाइंदगी की है, क्रिकेट खेला हूँ। तो अच्छे क्रिकेटर के साथ आमिर यामीन हो गया, शोएब मकसूद साहब हो गए। बचपन में गली मोहल्लों में खेलते थे जी, गली मोहल्लों में खेलते थे? डेफिनेटली, बिल्कुल। सीखता तो इंसान वहीं से ही है, गली मोहल्ले से ही। बिल्कुल। और हाँ, किसी घर में जब गेंद जाती थी तो फिर किस तरह मंगवानी पड़ती थी, तो वो फिर वो तो भी अपना पूछे। चाचा जी आज जाइए, वक्त कहना सी। हाँ, तो और फिर दोबारा जाती फिर दोबारा जाती थी। और फिर वो जो बातें सुननी पड़ती थी, फलां के पुत्र सीधे हो जाओ। तो ये भी कहते हैं कि जिंदगी का हुस्न है। हाँ, आप बचपन में होते हैं तो बचपन में कितना आप इंजॉय करते हैं अपने बड़ों के साथ, शरारतें करके, तो वालिदैन के साथ, दोस्तों के साथ। तो जिंदगी इसी तरह ही गुजरती है। मोहल्ले वाले तंग होते थे आप लोगों से? डेफिनेटली तंग तो होते थे, मगर अब कोई याद शिकायत भी गई अब्बा के पास? नहीं, अब्बा जी के पास शिकायत नहीं जाती थी। उन्हें हाँ। पता था ये बच्चे हैं, इधर ही बस खेलते जुलते हैं, तो इनको ऐसे ही यहीं डांटेंगे तो चुप हो जाएंगे। ना भी हुए तो जाहिर बात है ये तो शरारती है, इन्होंने शरारतें ठीक करनी है। है। अब्बा से कुटापा खाया, कुछ याद है बचपन, कोई ऐसी बात जो अब तक याद हो? ऐसा होता है यार, हम कहते हैं बचपन गुजर गया, लेकिन वो जो छोटी छोटी बातें होती हैं, ये जो कुटापे हम खाते हैं ना, जो कभी नहीं भूलते हमें, फिर हम सुधर जाते हैं यार, आइंदा हमने ये गलती नहीं करनी। तो कोई याद है? अब्बा से तो नहीं खाया, अम्मा से बड़ा खाया। बड़ी मार खाई तो है ये अम्मा हमारा वाला हाल है। हमारी अम्मा जो है जब गुस्से में आती तो खूब फेंटी लगाती थी। अब्बा कुछ नहीं कहते थे। अब्बा कभी एक हाथ यहाँ सर पे जड़ भी देना तो फिर हमें रोना आ जाता, टिप टिप आंसू होते थे। अब्बा ने आज हमें ये कहा, तो अब्बा ने कभी नहीं कहा? नहीं, अब्बा जी ने, मैंने जो कुछ भी कहा कि अब्बा जी मैंने ये बनना, हाँ पुत्र बन, पर माँ का ख्याल रखना। अम्मा का ख्याल रखना। तो अम्मा को किस बात पे गुस्सा आ जाता था कि यार? हाँ, मैं जब पढ़ने नहीं जाता था, हाँ, स्कूल को टाइम ना देना, पढ़ाई को टाइम ज्यादा ना देना, क्रिकेट को देना, इधर उधर खेल कूद, तो जाहिर बात है बड़ी मार पड़ती थी। मुझे याद है कि मैं कुरान पाक की मेरी क्लास थी, मैं नहीं गया था। अच्छा। तो फिर अम्मा ने बैट से मारा? नहीं, अम्मा जी ने। अच्छा। मैंने कहा अम्मी जी मेरा दिल नहीं कर रहा, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। तेरी तबीयत तो मैं सीधी करे नहीं आऊँ। उन्होंने सच्ची से मुझे उठाया, घसीट के मुझे लेके गई, कह जा पढ़ने जा। तो मतलब अब याद आता है कि बड़ा अच्छा करती थी, और वो जो मार थी ना, उस मार का मजा ही कुछ और था। वाह जी वाह, जबरदस्त। अच्छा जी, हमारे साथ एक और शायर हैं, उनका मैं तारुफ करा दूं। मुजफ्फरगढ़ से इनका ताल्लुक है। सलीम नतकानी साहब हैं, वेलकम, खुश आमदीद। कैसे हैं सलीम साहब? अल्लाह का बड़ा एहसान है, बहुत शुक्रिया रोहित टीवी का, उन्होंने बड़ी मोहब्बत से, पहले भी शायद एक दफा मैं हाजिर हुआ था। आप बस मोहब्बतें हैं आपकी। बिल्कुल, रोहित टीवी हमारे वसेब का जाहिर है चैनल है, जाहिर है हमारा अपना है, हम तो इसे ऑन करते हैं बिल्कुल अपने। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, थैंक यू। तो थोड़ा लेट आए तो बात मुजफ्फरगढ़ से आना था ना मैंने। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। तो सफर कैसा रहा? सफर अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत, बिल्कुल ठीक ठाक। तो क्या लिख रहे हैं, कब से लिख रहे हैं, कुछ बताइए इस हवाले से। जी, मैं तकरीबन 26 साल हो गए मुझे, 94 से, मैं जब कॉलेज में था तब से मैं लिख रहा हूँ, ऑलमोस्ट 26 ईयर। आगाज किया उसको? आगाज बिल्कुल, सेकेंड ईयर में था मैं, तो शेर कहना शुरू किया। तो किसी की याद में, किसी के विछोड़े में, किसी के विसाल में, क्या किसके उसमें शुरू किया? क्योंकि वो एज है जो आपको लिखने पे, आपको गुनगुनाने पे मजबूर कर देती है। आप समझदार हैं, बताने की जरूरत नहीं है। क्या कहेंगे सवाल? असल मैं बताऊं, तख्लीकियत का जो सरचश्मा होता है ना, वो आपके अंदर होता है, बिल्कुल, वो उसे डिस्कवर करना होता है आपने। अच्छा, ये अमूमन जो हमारे यहाँ तासुर है ना, भाई लाजमन कोई इश्क हुआ होगा, कोई चोट लगी होगी। एज ऐसी नहीं होती। नहीं, आप बताइए, टीन एज ऐसी एज नहीं होती क्या? क्या वाकई किसी को अट्रैक्शन नहीं होती? क्या कहेंगे? तो आप देखें, फिर 100% लोगों को शायर होना चाहिए था। तो ये बात पता की है, पर बनते नहीं है। अंदर डिस्कवरी करनी होती है असल आपने। कुछ बहुत जल्द कर लेते हैं, कुछ जरा देर से होते हैं। तो मेरे वाले साहब चूंकि फारसी के उस्ताद थे, तो घर में लिटरेचर का माहौल था। बड़ी बहनें मेरी 2-3 फारसी पढ़ रही थी, कुछ उर्दू कर रही थी, तो किताबों का माहौल था। तो किसी लम्हे में मैंने डिस्कवर कर लिया कि आई एम अ पोएट, शायद मैं शायर हूँ। अच्छा, फिर कच्चे पक्के शेर कहने शुरू किए। घर वालों ने थोड़ी सी तारीफ की, कुछ असातिज़ा ने की, कुछ 1-2 शायरों से मिले, उन्होंने कहा वाह जी वाह, आप तो बड़े अच्छे शेर कहते हैं, तो उसको कहा करें। बस फिर कहना शुरू कर दिया। वो डिस्कवरी मुसलसल जो है इंसान के इर्तिका के साथ साथ बढ़ती चली। फिर हमें भी कुछ सुनाया, फिर हम भी कहेंगे वाह जी वाह, बहुत अच्छे शायर हैं, हमें भी सुनाइए। मैं एक गजल के कुछ शेर पेश कर देता हूँ। बंदा परवर, ये बार था तो सही,
बंदा परवर, बंदा परवर ये ये बार था बार था तो सही, दिल हरी से बहार था तो सही, वाह आपसे झूठ कह रहा था मैं, आपसे झूठ कह रहा था मैं, आपका इंतजार था तो सही, हाय हाय वाह जी वाह, आपसे झूठ कह रहा था मैं, आपका इंतजार था तो सही। और एक गजल के और कुछ शेर मैं सुना देता हूं कि कैफियत गम की आजकल नहीं है, शोर सा है उथल पथल नहीं है, हिज्र का तोड़ ढूंढना होगा, हिज्र का तोड़ ढूंढना होगा, वस्ल इस मसले का हल नहीं है, वाह वाह, हिज्र का तोड़ ढूंढना होगा, बस वस्ल इस मसले का हल नहीं है, शोर करता है दिल मिलाता है, दिल समंदर है यार थल नहीं है, हाय हाय जबरदस्त, शोर करता है दिल मिलाता है, दिल समंदर है यार थल नहीं है। शेर देखिएगा किसी काबिल हो के मुस्तकिल छेड़छाड़ करती है, मुस्तकिल छेड़छाड़ करती है, नज्म लगती है वो गजल नहीं है, हाय हाय जबरदस्त, और हिज्र में मुस्कुरा रहा हूं सलीम, हिज्र में मुस्कुरा रहा हूं सलीम, मेरे माथे पे कोई बल नहीं है, वाह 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 जी वाह जबरदस्त, कैफियत गम की आजकल नहीं। वाह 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 जी वाह जबरदस्त, बहुत खूब बहुत खूब। अच्छा फिर कुछ किताबें वगैरह भी लिखी या नहीं लिखी, तसनीफ वगैरह भी आई या नहीं आई? जी मैं चूंकि बुनियादी तौर पे मतलब मुशायरे कराने का मुझे बड़ा शौक था, इब्तिदा में मैं बड़े अच्छे अच्छे मुशायरे कराऊं, उसमें मैं प्रोमिनेंट नजर आऊं, ये भी होता है ना, ये होता है ना, अपना अपना बंदा शोबा ढूंढ लेता है किस तरह। शायर तो थे ही, हाँ। फिर मैंने एक तंजीम बनाई गूंज के नाम से, ठीक, अच्छा फिर मैंने उसके ज़रिए तमाम कुल पंजाब कुल पाकिस्तान मुशायरे कराना शुरू किए, फिर मैंने उसी प्लेटफार्म से ना एक रिसाला निकाला माही गूंज के नाम से, ठीक है, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन चल रहा है। और एक किताब मतलब हमदिया ला इलाहा इल्लल्लाह वो, और अब इंशाल्लाह गज़लों की किताब ज़ेर तबा है, वो इंशाल्लाह इसी 1-2 महीने में। ठीक, जबरदस्त जबरदस्त। जाहिद क्या सुना रहे हैं आप भी तो शायर हैं, हाँ, आप भी बिल्कुल। शायर हैं, जी जी आप बिल्कुल। बहुत कुछ कर रहे हैं तो इसलिए कह रही हूँ आप भी शायर हैं। बस टूटे फूटे अल्फाज सुना दे कुछ। जोड़ने की कोशिश करता हूँ। वालिद साहब शायर हैं तो माशाल्लाह उनको देख के ही तो अर्ज किया है गज़ल के जानिशार, बिस्मिल्लाह। हमने उसके लिए लब पे दुआ रखी है, हाँ, हमने उसके लिए लब पे दुआ रखी है, जिसने हमको सताने की कसम खा रखी है, वाह जी वाह, दिले मासूम को मालूम न था अंजाम सफर, हाँ, दिले मासूम को मालूम न था अंजाम सफर, इश्क करने की यहाँ इतनी भी सजा रखी है, वाह जी वाह जबरदस्त, दिल ये कहता है कि अब कह दूं उसको, दिल ये कहता है कि अब कह दूं उसको, एक अरसे से जो बात छुपा रखी है, वाह जी वाह, और एक कि मैं तेरी आंख से ओझल कभी हो नहीं सकता, मैं तेरी आंख से ओझल कभी हो नहीं सकता, मैंने दिल में तेरी तस्वीर बना रखी है। वाह जी वाह, और मकता है कि कितने मासूम है, सच्ची से बड़े मासूम है मेरे भाई, दिल में बातें दबा रखे, सोशल मीडिया का दौर है, दिल में दबा के रखी है बातें। पूछते हैं कि जो शायरी है क्यों की जाती है, कोई ऐसा गम होता है, लाजमी नहीं है किसी को रोग लगा हो या कोई नहीं, गम ये या कोई इसमें आज राह आप से गुजरा दोनों ने हो। एक वो किया हुआ था कि कहते हैं ना मुट्टा किया हुआ था, सराकी में होता है लफ्ज कि भाई एक ही बात करनी है कि रोग होता नहीं, वहाँ के बिल्कुल रोग नहीं होता, क्या ये तो हर बंदे की होता है, यार, हर बंदे की जिंदगी में आप इसको यानी सरीहन रोग होता है, ये कोई बात नहीं, रोग भी होता है, और वो आम आदमी के साथ भी होता है। ठीक है, ठीक है, उसके पास लफ्ज नहीं होते ना, ये तो बात है कि किसी के पास ये सलाहियत होती है कि वो जो है लिखना शुरू करता है, ये लिखते हैं, हर बंदे के पास तो ये चीज नहीं है ना। अच्छा आप देखें, आप अपने कैमरामैन से पूछ लें, आप अपने अंदर झांक लें, आपको किसी चीज से अट्रैक्शन नहीं हुई होगी, आप क्यों शायर नहीं बने? हाँ बिल्कुल, ये भी है, रोग भी होता है, मैं बोल देती हूँ, अच्छा रोग ही नहीं होता, रोग भी होता है। ठीक है जी, तो बिल्कुल मकता तो रह गया है इस हाँ गजल बिल्कुल का। बिल्कुल बिल्कुल, मकता है कि हम सितम खा के जो बच जाते हैं जाहिद, हम सितम खा के जो बच जाते हैं जाहिद, हमने थोड़ी सी मोहब्बत जो बचा रखी है, वाह जी, हमने उसके लिए लब पे दुआ रखी है, जिसने हमको सताने की कसम खा रखी है। वाह जी वाह, तो जबरदस्त, सराकी भी लिखता रहता हूँ, सुनाएंगे जरूर। उर्दू सराकी दोनों ही,
डोड़ा सरैकी अचण वैसे तो जी जी जरूर अर्ज कीते तैं छोड़ दिते मेरे को रस्ते विच इहो दर्द फिराक दा खांदे आहा तैं छोड़ दिते मेरे को रस्ते विच इहो दर्द फिराक दा खांदे मेरे को कई शै जग दी भांदी नी तेरा ख्याल सजण नित रहंदे आहा ओए तू नजर नहीं आंदा जै वेले हम्म तू नजर नहीं आंदा जै वेले तेरे बाजों दिल घबरांदे आ देख तो सही तू जाहिद को तेरी मूंछ दे विच कुरलांदे हाय हाय कुरलांदे वाह जी वाह जबरदस्त बहुत बहुत तो सराकी विच काम करेंदे पे हो बिल्कुल मैं रेडियो पाकिस्तान में पहले सराकी प्रोग्राम करता था ठीक है क्योंकि जो चाचा डिट्टू है ये सराकी ही करैक्टर है और इसमें सराकी में ही बात करते हैं आप जी बिल्कुल तो किस तरह जो है बात करते हैं जरा हमें भी सुना सराकी जहरी गाल है क्योंकि चाचा बन जाते हैं जेड़े बजुर्ग सुनने वाले हैं हाथां दे विच सुनने वाले हैं उन्हां को इहो पता है कि चाचा डिट्टू बड़ी उम्र दा है ठीक है अक्सर कॉलां करके सरेंदे भी हैं कि सारे फिरा डिट्टू सबको मिलना सबको सीख के अच्छा मैं किसी जरूर मिलना तो किवें करके करैक्टर है आज मेरे जेड़े सामने सुनने वाले उन्हां को भी पता लग गई थी जो चाचा डिट्टू भी मैं मले की मैं जी कि चाचा डिट्टू अक्सर मेरे को स्टूडियो दे विच आंदे ते चाची है मेरी उनदी जेड़ी घर वाली है वो बना के देंदी है चीज़ां मेरे कीते ठीक है वो होना दे अजायद पोतरा क्या हाल है तेरा मेरा पोतरा जिंदा रहा हुआ आज तेरी चाची ने मेरे को साग बना के भाईए ते ओदे विच मक्खन दा पेड़ा भी नाल ते आज मुड़ मैं अपनी दी आयशा किते भी नाल चाही वादा ते नाल चावल दी रोटी भी है ते रोटी चावल दे नाल जेड़ी तुसा खासो साग ते मक्खन मेरा पोतरा देसी खुराका खा लिया करो हाँ तुसा जेड़े खा के ना फार्मी देसी मुर्गियां खा लिया करो तुसा फार्मी मुर्गी जो खासो मेरा पोतरा क्या फायदा थी बिल्कुल तो फिर जाहिद जवाब है क्योंकि दो कैरेक्टर को इकट्ठा करते हैं एक तो जाहिद है और एक डिट्टू का कैरेक्टर जो है उसको जो है उसको करे बाबा जी या चाचा जी का तो फिर किस तरह दोनों को इकट्ठे कर रहे हैं आप अब फिर उसके बाद जाहिद की बारी आ गई मैं आप भी नाल अच्छा चाचा जी बिल्कुल आज तुसा खुश खुश लगते पे क्या क्या गाल है पोतरा आज तेरी चाची ने अपने हत्थां दे नाल देसी पराठा बना के खवाए मेरा पोतरा क्यों पूछना थी मामा अच्छा चाचा जी चाची जेड़ी है तो को नाराज भी करेंदी है या गुस्से थींदी है पोतरा ए दिल दियां गालियां होंदियां प्यार मुहब्बत दे विच तो आदन थां भांडे खड़े पोने ते मेरा पोतरा हुण घर दे विच थां भांडे खड़े पोने बिना को क्यों दसो ठीक है हाँ क्यों बताइए ये बातें छुपा लेते हैं और इसे सारे दिन हम लोग जा रहे छोटे से वक्फे पर कहीं मत जाइएगा हमारे साथ रहिएगा वेलकम बैक नाज़रीन खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर और जी बिल्कुल शेर व शायरी की बात हो रही थी वक्त में भी हम कर रहे थे और वैसे चाचा डिट्टू का किरदार जो है ज़बरदस्त किरदार है तो इस तरह तो आप किसी को भी फ़ोन पर बेवकूफ़ बना सकते हैं कभी कोशिश की है आपने या नहीं चाचा डिट्टू बन के और या आवाज़ तो बिल्कुल आप चेंज कर रहे तो ये बताएं कि कितनी प्रैक्टिस की है इस पर ये भी बताएं ज़रा नहीं फोन की आप बात कर रही है तो जाहिर बात है मैं ऐसा नहीं करूंगा डेफिनेटली तो मेरा जो मकसद है कि एंटरटेन कराना हाँ, लोगों के चेहरों पे मुस्कुराहट लाना ना कि किसी के साथ धोखा फ्रेब मकारी यूं तो ये टैलेंट कब पता चला कि मैं ऐसा कर सकता हूँ जो है वॉइस भी चेंज कर रेडियो पाकिस्तान में जाहिद खान साहब थे अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे फौत हो चुके हैं तो बड़े बहुत ही जबरदस्त से वो आरजे थे और फन की दुनिया में एक नाम था उनका उनको देख के उनके जो कैरेक्टर थे 5-6 कैरेक्टर करते थे वो ठीक 1-2 कैरेक्टर की बात ना करें 5-6 कैरेक्टर करते थे उनको देख के मुझे बड़ा वो लगा तो अक्सर उनके साथ भी प्रोग्राम करता था मैं तो उसने मुझे कहा कि बेटा यार तू तो कर लेगा बिल्कुल अब करो मैंने कहा मैंने भी यहाँ कैरेक्टर करना है इसमें तो कहता है हाँ बिल्कुल आप किया करो बच्चे आप अच्छे हो कर जाओगे तो उन्होंने मुझे बड़ा अच्छा पीछे पुश किया और फिर मुझे भी लगा कि यार मैं कर लूंगा घर बैठ के ऐसे पहले तो मैंने घर वालों को सुनाया घर वाले डर गए कौन बड़ा गा रहे अरे सुनने वाले को यही लगता है कि ये 2 कैरेक्टर हैं और अगर आप ना बताएं तो कोई बताया भी कभी बताया आपने कि नहीं मैं जाहिद ही सब कुछ कैरेक्टर दोनों कर तो ऐसा नहीं पता होगा आपके जो नहीं बिल्कुल लिसनर जो है उनको ठीक है बिल्कुल जो लिसनर है उनको पता नहीं है कि ये आरजे जाहिद मलिक ही अपनी आवाज़ में निकालता है कुछ लोगों को पता है जब उनको पता है तो कहते हैं कि अनबिलीवेबल हमें बिल्कुल यकीन नहीं होता कि आप जाहिद मलिक ही बोल रहे होते हो बिल्कुल कैरेक्टर आप ही कर रहे हो तो बस कहते हैं कि किसी के चेहरे पे आप एक मुस्कुराहट लेके आते हैं ना
तो उसका जो अजर है वो अल्लाह ताला ने दिया। बिल्कुल। अच्छा, फिर डेली कोई नया टॉपिक होता है किसी को जो लेकर, या वो म्यूजिक वाला सिस्टम है कि म्यूजिक सुनवाया, किस तरह से करते बिल्कुल हैं? प्रोग्राम में टॉपिक भी होता है, एक सवाल भी होता है जनरल नॉलेज के हवाले से, ताकि लोगों में थोड़ी सी इस तरह की अवेयरनेस भी आए। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो पता नहीं होता। तो कल मेरा जो सवाल था कि पाकिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा जो दरिया है वो कौन सा है, तो काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं था, तो कुछ लोगों को पता चल भी गया था। तो इसी तरह मतलब पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान की कौमी चीज़ों के हवाले से भी जनरल नॉलेज के क्वेश्चन जो हैं वो भी साथ साथ बताते रहते हैं। तो ख़ास तौर ट्रैफिक की बात आप कर रही थी, आते ही आपने बात की है, बड़ी अच्छी बात की है। तो मेरी भी यही है, हमारे मैं जो FM पे जो यहाँ पे प्रोग्राम करता हूँ ट्रैफिक पुलिस में, तो 88.6 पे, तो उस पर भी यही होता है कि ट्रैफिक कवानीन के हवाले से हम सबको पहले आगाह कर रहे हैं कि अवेयरनेस है मुल्तानियों में, पाकिस्तानियों में। आजकल छोटे छोटे बच्चों को हम गाड़ियाँ दे देते हैं, बाइक चला रहे हैं, तो फिर हादसात आप देख रहे हैं कि रोज हादसात है और लोगों की जानें जा रही हैं, कुछ माजूर हो जाते हैं। तो इस पे तवज्जो की ज़रूरत है और इस पे सख्ती करने की भी ज़रूरत है। अच्छा हसनैन साहब, आपकी तरफ आते हैं और हम समझते हैं कि शेर व शायरी करना बड़ा आसान काम है, काफिया और रदीफ जो है ये मैच खा जाएं तो डब्बे में डब्बा के एक वो मेरी सहेली लाखों में एक वो वाला हाल हो गया। हम कहते हैं हमने शेर व शायरी कर ली। तो ये बताएं कि शेर व शायरी की बुनियाद किस चीज़ पर है, कुछ इस हवाले से बताइए। नहीं, शेर व शायरी की बुनियाद जो है वो आपके अंदर मौजूद अबलाग की सलाहियत होती है, वो जिसको हम सलाहियत की बात कर रहे हैं। अच्छा, बोलने की सलाहियत, बात करने की सलाहियत, कम्युनिकेट करने की सलाहियत, तो ये अब उसको जब आप रिदम में ले आते हैं तो वो शायरी बन जाती है। उसको जरा सा मजीद रिदम में ले आए तो वो मौसीकी बन जाती है। अच्छा, अगर आप उसको एब्जॉर्ब कर लें तो वो मुसव्वरी बन जाती है। तो ये क्रिएटिव आर्ट के जितने शोबे हैं, इसमें शायरी को इसीलिए फजीलत हासिल है कि ये डायरेक्ट अबलाग करती है। यानी अगर मैं एक तस्वीर सोच रहा हूँ तो मुझे उसे बनाना पड़ेगा, अच्छा फिर उसे पोर्ट्रेट करना पड़ेगा, फिर प्रेजेंट करना पड़ेगा। जबकि अगर मैं आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ या कोई पैगाम कन्वे करना चाहता हूँ तो शायरी सबसे आसान और मौजू तरीन जरिया इजहार है कि आप फौरन, मतलब मैं जाहिद भाई से आपसे जो भी बात करना चाहता हूँ अभी शेर के जरिए भी कर सकता हूँ। तो शेर यानी अपने ख्याल को रिदम में ले आना, ये बुनियादी तौर पे शायरी। अच्छा, लेकिन अबलाग का नाम अक्सर जब हम शायर हज़रात की बात करते हैं और उनका जो है कलाम पढ़ रहे होते हैं तो बड़े मुश्किल उर्दू अगर हम बात करते हैं या पंजाबी की जो हम शेर व शायरी की बात करते हैं, सराइकी तो लिखना भी बड़ा औखा है। आप समझते होंगे शायरी सराइकी बोलना बड़ा आसान है, तो हम लोग बोल लेते हैं क्योंकि हमारी मदर लैंग्वेज है। जब हमने इसको लिखा नहीं, जब आप लिखते हैं तो ये बड़ा मुश्किल है लिखना। आप लिखते होंगे, आपको अंदाजा। तो मैं तो अक्सर उर्दू से सराइकी में बात तो कर लेती हूँ, लेकिन लिखना जो है मुझे थोड़ा मुश्किल होती है। तो फिर इतने लफ्ज कहाँ से लेके आते? कोई डिक्शनरी है उसमें इतना मवाद, इतनी बातें, तो ये कहाँ से आती हैं ये बताएं। एक पूरा एक होता है सादा अल्फाज में करना शेर व शायरी। जो आपको मुश्किल लगते हैं ना, दरअसल वो रास्ते में होते हैं, क्योंकि जबान अपने इर्तिका के अमल से गुजर रही होती है, आप अपने पस मंजरी मुताले के साथ साथ बढ़ रहे होते हैं। मसलन जब मैं कॉलेज में था तो मैंने 10 साल और 5 साल जब मैं दाखिल हुआ था तो 15 साल का तो इल्म था ना मेरे पास। अच्छा, फिर मैं कॉलेज में आया, फिर मैं यूनिवर्सिटी में आया तो मेरा मुताला भी तो बढ़ता रहा ना। अच्छा, अब जैसे जैसे मैं प्योरीफाई होता गया मेरी जबान सादा होती चली गई। आप दुनिया के जितने बड़े शेर उठा के देख वो मुश्किल नहीं होंगे। बिल्कुल आप देखें, आपको जितने भी शेर याद होंगे वो इंतहाई आसान और सादा होंगे। तो जब शायर उस मकाम पे आ जाता है, जब लफ्ज उसके महरम बन जाते हैं, दोस्त बन जाते हैं, फिर आप देखें वो बिल्कुल मुश्किल लफ्ज इस्तेमाल नहीं करता। आप चाहे फिर गालिब की पोइट्री पढ़ लें, आप चाहे फिर अहमद फराज की पढ़ लें, हमारे शाकिर सुजाबादी की सराइकी पढ़ लें, वो बिल्कुल आपको ऐसे लगेगा ये तो मेरी बात कर रहा है, भाई मैं भी इस कैफियत से गुजरा हूँ या गुजरी हूँ। तो वो फिर जबान और शायर अपने इर्तिकाई मरहले से गुजरता है तो उस मकाम पे आता है। ठीक, कुछ सुना रहे हैं, हमें कुछ कलाम सुना दे अपना लिखा हुआ। हाँ, मैं आपको एक नज्म सुना देता हूँ। जी सर। इस नज्म का उन्वान, जो इर्तिका की बात हो रही थी तो इसका नाम भी इर्तिका है कि लोग जिस उम्र में ख्वाब चुनते हैं आंखों की दहलीज पर, मुस्कुराते हैं फूलों को तकते हुए, मैंने उस उम्र में अपने आंगन में वहशत बरसती हुई, मुस्कुराहट के मोती मसलती हुई, अपनी आंखों में हंसती हुई देख ली। लोग जिस उम्र में चांदनी रात में आंख मूंदे हुए देखते हैं तसव्वुर में महबूब को, मैंने उस उम्र में चंद वीरानियों की स्याह जुल्फ को अपने दर पर लटकते हुए देखकर भी मुकद्दर से कोई गिला न किया। लोग जिस उम्र में
मेरी मासूम ख्वाहिश को चलते रहे, बेबसी के तमाशे पे हंसते रहे। मैंने उस उम्र में भी मेरे चारागर अपने अंदर के जज्बों को मारा नहीं। आज इस उम्र में जबकि ख्वाहिश मेरी दस्तरस में भी है और बस में भी है, मैंने सारे खिलौनों को यकजा किया और सड़क पर पुराने से कपड़ों में मलबूस बच्चे को देखा तो ऐसा लगा मेरा बचपन, मेरी ख्वाहिशें बेबसी, जर्द आंखों में मासूम जज्बों के सुर, मेरी आंखों की सूरत हैं बिखरे हुए। मैंने आवाज दी, मेरी आवाज सुन के वो लड़का वहीं कांपने लग गया। मैंने रोका उसे, उसकी आंखों में झांका बड़ी देर तक, बस यही कह सका, मेरे भाई सुनो, लो ये सारे खिलौने तुम्हारे हो। जबरदस्त जबरदस्त। और कल एक सोशल मीडिया पर किसी ने पिक्चर अपलोड की और उसमें एक बाप जो है एक छोटी सी साइकिल बच्चे की लेकर बैग पर जो है दिखा रहा था, मतलब तस्वीर में था, जिसने भी खींची थी और कहा था कि आज किसी को नींद नहीं आएगी। तो मुझे अपना बचपन याद आ गया कि जब हमारे यहाँ ऐसे ही बच्चों को अब तो बहुत हो गया ना, हर फरमाइश पूरी कर दी जाती है। उससे तो बड़ा मुश्किल होता था बाप के लिए इतने सारे बच्चों की फरमाइशें पूरी करना, और कुछ अहम मौके पर कुछ इस तरह का गिफ्ट दिया जाता। और तो वाकई हम लोग जो है अपने सिरहाने लेकर सोते थे और सोचते रहते थे। तो वाकई ऐसा है, आज किसी को नींद नहीं आएगी, यकीनन तो ऐसा होता है बचपन में, है ना? बिल्कुल ऐसा होता है। तो यकीनन, क्योंकि जब इंसान बचपन को याद करता है तो फिर कहता है कि यार हम ऐसे भी थे, हम ऐसे भी थे। मगर ज़ाहिर बात है, वो वक्त जो होता है ना, वो एक नहीं रहता। अब तो जाहिद कैसे थे बचपन में? शरारती, संजीदा? लगता नहीं संजीदा होगे, मुझे तो नहीं लगता कि संजीदा थे। शरारती के? अच्छा, आप बिल्कुल आमिर भाई को भी जानती होंगी, मेरे बड़े भाई हैं, तो असद भाई भी हैं, तो उनको देख के क्या लगता है वो शरारती हैं? हाँ है ना? नहीं है, नहीं आंखों में ना वो जो ठीक है, वो ऐसे देखने में ना काम में बड़े सीरियस होंगे कि काम टेंशन से, और काम होना भी ऐसे चाहिए, आप एक अटेंशन होनी चाहिए अपने काम पर, तवज्जो, फोकस। लेकिन जो आंखों में जो शरारत है ना वो नजर आती है और उससे लगता है कि नहीं यार ये बंदा ठीक है, मजबूरी है या काम में सीरियस हो गया। तो ऐसा नहीं है, आप क्या समझते हैं? कि वाकई है मैं जो कह रही हूँ, आंखें बताती हैं आपकी ना? नहीं, आमिर भाई बिल्कुल शरारती नहीं थे, मैं बिल्कुल नहीं थे। मैं था, ठीक है, बिल्कुल, क्योंकि आमिर भाई से मैं बड़ा डरता हूँ। हाँ। तो बचपन में ऐसे ही होता था, जब कोई उसकी चीज ऐसे इधर उधर लेके चला जाना, फिर चुप करके आगे रख देना, यार पता ना चले इसको। तो पता चल जाता तो क्या होता? पता चल जाता तो फिर वही होता, फिर शामत होती, बिल्कुल, फिर झगड़ा होता, फाइटिंग शाइटिंग होती। बात ऐसा होता है कि सारी बात है, बड़े भाई होते हैं तो छोटे भाई कोई चीज ऐसे ले भी है। वैसे भी शायर और शरारती न हो ये मुमकिन नहीं, ये चीज ये आपको क्योंकि शरारत मासूमियत की इब्तदा है, और जब तक शायर मासूम रहेगा उसका शेर जवान रहेगा। ये नहीं हो सकता शायर हो या क्रिएटिव आर्ट का कोई बंदा हो शरारती ना हो, ये लॉजिकल बात की है, शरारती ना हो। तो बच्चे तो होते ही शरारती हैं, बहुत कम बच्चे होते हैं जो मेरा जैनू जैसे है कि शरारत ही नहीं करता। हम लोग बैठे होते हैं, यार कोई करेगा, कुछ कहने का मौका ही नहीं मिलता। इतना सीरियस है, इतना सीरियस, माशाल्लाह अब 8 साल का होने वाला है, लेकिन शुरू से ही ऐसा था वो बच्चा। तो दूसरे बच्चे शरारतें करते, तोड़ते फोड़ते चीजें, और वो बिल्कुल कुछ नहीं करता। और हम लोग कहते थे यार वैसे तो बहुत अच्छा, जहाँ जाते शरीफ बच्चा है, शरीफ बच्चा। यार नहीं, शरारतें करनी चाहिए, है ना? बच्चों को शरारती होना चाहिए। उम्र ज़ाहिर बात है, शरारतें भी एक कहते हैं कि अब बच्चों को तो पता नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे, ज़ाहिर बात है। लेकिन हमें पता है हम क्या कर रहे हैं। अभी हम वक्फे पर जा रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं, नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। और बात हो रही थी जाहिद से। जाहिद बहुत अच्छे सिंगर भी हैं। जाहिद कुछ गुनगुना तो क्या सुना रहे हो? बहुत अच्छा सिंगर तो नहीं हूँ, बाकी ये कोशिश तो करते हैं ना आप, है ना? कोशिश कर देता हूँ बिल्कुल गाने की, बिल्कुल। मैं अक्सर जब प्रोग्राम करता हूँ तो लिस्नर भी कहते हैं, आवाज़ जब सुनते हैं कि जाहिद भी आपकी आवाज़ बड़ी अच्छी है, आप गाया करें, क्या है? मैंने कहा यार आपको तो दो तीन जो होते हैं कुछ लिस्नर, आपको तो अच्छी लगती है, अब बाकियों का क्या होगा? तो पता चल जाएगा, आज पता चल जाएगा, फिर हमें भी अपना जो है वो, बल्कि बहुत सारे लोगों को अपने जो है बात मान जाएंगे कि वाकई जाहिद अच्छा गुनगुनाते हैं, अच्छे सिंगर बन सकते हैं अगर इनको चांस दिया जाए। तो सुना दे हमें कुछ। बिल्कुल।
تجھ سے ناراض نہیں زندگی حیران ہوں میں، حیران ہوں میں، تیرے معصوم سوالوں سے پریشان ہوں میں، پریشان ہوں میں، جینے کے لیے سوچا ہی نہیں درد سنبھالنے ہوں گے، مسکرائیں تو مسکرانے کے قرض اتارنے ہوں گے، مسکرائیں تو یوں لگتا ہے جیسے ہونٹوں پہ درد رکھا ہے۔ بہت درد ہے اللہ کی قسم، آواز میں بھی درد ہے، میں نے کیا کہا تھا، میں نے تو یہی ہوتا ہے، بہت درد ہے، بس ٹھیک ہے رہنے دے معذر کے ساتھ۔ تو بات یہ ہے کہ واقعی اس کے لیے جو ہے استاد کا ریہرسل کی ضرورت ہوتی ہے، بہت ہی ضروری ریاض ہے، کی لیکن ضرورت پھر بھی ہوتی ہے، آپ نے بالکل۔ کوشش اچھی کی، نو ڈاؤٹ، تو اس پہ بھی کلیپنگ ہونی چاہیے۔ اپریشیٹ تو ہم آپ کو کرتے ہیں، کوشش کی، بہت لوگ ہوتے ہیں ہچکچاتے ہیں، نہیں یار مجھے نہیں لگتا، لیکن آپ نے کہا نہیں کہ کوشش کرنا، چاہے اچھا یا برا کوشش کرنی چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ مجھے کوئی کہے تو میں کہوں گی نہیں یار، نہیں مجھ سے تو بالکل گایا نہیں جاتا، مجھے گانے یاد ہوتے ہی نہیں۔ بالکل ایسے کا بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ انسان کا گانے کا بڑا دل کرتا ہے، آواز بھی اچھی ہوتی ہے، سانگ جو ہے نا وہ یاد نہیں ہوتے پھر، تو باقی تو انٹرسٹ کی بات ہے، لیکن جس کا انٹرسٹ جو ہوتا ہے، آپ شاعر لوگ کتنی چیزیں یاد کر لیتے ہیں، کتنی نظمیں، کتنی غزلیں، تو یہ آپ کے انٹرسٹ کی بات ہے۔ اگر میوزک میں ہوگا آپ کا انٹرسٹ تو یقیناً تو وہ بھی آپ یاد کر لیں گے۔ جب میرا انٹرسٹ نہیں ہے، بالکل نہیں ہے میرا انٹرسٹ میوزک سننے کو، تب تو ٹائم ہی نہیں ملتا یار۔ وہ بھی دور تھے جب ہم لوگ پڑھتے تھے اور میوزک ساتھ چلا کر بیٹھے ہوتے، گنگنا رہے ہوتے تھے اور پھر سوال ہمیں یاد ہو رہے ہوتے تھے، تو دور گزر گئے۔ جب آپ امور خانہ میں جاتے ہیں، ماں بنتے ہیں تو بیوی، تو پھر ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں، پھر شوق جو ہے نا پیچھے ہو جاتے ہیں، پھر ڈیوٹیز آپ کی آگے ہوتی ہیں، یہ ڈیوٹیز ہم نے نبھانی ہیں۔ بالکل بالکل ایسے ہی ہے۔ یقیناً شعر و شاعری کی بات بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے، تو سرائکی میں جو میں آپ کو تھوڑا سنانا چاہتا ہوں تاکہ پتہ چلے کہ سرائکی میں غزل ہے کہ محبت دے فسانے یاد آندن میں کوں گزرے زمانے یاد، واہ جی واہ، زبردست۔ محبت دے فسانے یاد آندن میں کوں گزرے زمانے یاد آندن، عجب ہن او بھی ویلے دوستی دے، واہ جی واہ، عجب ہن او بھی ویلے دوستی دے، اندے نخرے بہانے یاد آندن، واہ جی واہ، عجب ہن او بھی ویلے دوستی دے، اندے نخرے بہانے یاد آندن، او ساون دی جھڑی رم جھم تے جھانجھر، واہ، او ساون دی جھڑی رم جھم تے جھانجھر، اوہے منظر سہانے یاد آندن، واہ، اور ایک قابل غور سر کے پکھیرو بھول گئے ہیں زخم اپنے، پکھیرو بھول گئے ہیں زخم اپنے، شکاریاں کو نشانے یاد آندن، واہ جی واہ، اور ایک میں زاہد اندھا زاہد ازل تو ہاں دیوانہ، اندھا زاہد ازل تو ہاں دیوانہ، دیوانیاں کو دیوانے یاد آندن، محبت دے فسانے یاد، زبردست زبردست، یہ بات خوب کی ہے، دیوانوں کو دیوانے ہی یاد رہتے ہیں، تو زبردست۔ تو یہ بتائیں کہ اور دوستی ہیں، کیونکہ لازم بات ہے جو آپ شوق رکھتے ہیں تو آپ کا دل چاہتے ہیں یار اور دوستی ہیں، مل کر جو ہے مقابلہ تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن سیٹنگ ہوتی ہے، بیٹھتے ہیں، سناتے ہیں، تو اور دوستی انٹرسٹ رکھتے ہیں؟ بالکل ایسے لوگ ملے جو آپ کی طرح ہی انٹرسٹ رکھتے ہیں اور وہ آپ کے دوست بنے؟ کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں جب میں سناتا ہوں تو یار ادھر دیکھ یار، یہ پہلے دوست ہے جو ہاتھ جوڑتے ہیں، تو دوست تو بہانے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، موقع ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ یار ملے ڈھونڈا اور سنیں، تو یہ تو پھر ہاتھ جوڑتے ہیں یار بس کر دیں۔ ہاں جو انٹرسٹیڈ ہوتے ہیں ظاہر سی بات ہے، یہ دوست ڈھونڈنے پڑتے ہیں یار، اپنے انٹرسٹ کے بندے تو پھر لبنے پڑتے ہیں نا، تو ہر بندہ پھر یہ ہے کہ پھر ان سنا کے پھر جب وہ عادی ہو جاتے ہیں نا تو کہتے ہیں کہ یار ہاں یار بڑا اچھا ہوتا ہے یار، آپ تو بڑا اچھا سناتے ہو کلام۔ کیا یہ ذوق لوگ رکھتے ہیں یا ہر ایک میں یہ ذوق نہیں پایا جاتا، یہ بتائیں؟ نہیں، ذوق کی بات بالکل آپ، یہ ذوق کی بات ہے نا، یہ جو ذوق ہے، ذوق ہر انسان میں نہیں پایا جاتا۔ اب کسی انسان
इंसान को ऑफिस में जब मैं सुना रहा हूँ तो कोई तंग हो रहे होते हैं, इसका मतलब कि वो हो गई। अच्छा आए भाई शायद सलीम साहब ऐसा होता है कि आप सुनाना चाह रहे हैं और लोग जो है अच्छा अभी मैं आ रहा, अभी मैं सुनता हूँ, जो ठहर जाएगा या फिर इधर उधर देखते रहते हैं। जैसे किसी ट्रेन में पूछा ना, किसी एक ने तारुफ कराया, उसने कहा जी आप क्या करते हैं, उसने कहा जी मैं शायर हूँ, उसने कहा मैं बह रहा हूँ। बिल्कुल ये वाकयात भी हो जाते हैं, लेकिन अमूमन सोसाइटी में हमारे लिए शायर के लिए पॉजिटिव बिहेवियर होता है, जेस्चर बिहेवियर होता है, पॉजिटिव होता है। यानी अगर आप संजीदगी से उनसे बात करें तो वो आपको थोड़ा सा स्पेस देते हैं। ठीक है, लेकिन ये भी दुरुस्त बात है कि 99% लोगों का मसला लिटरेचर नहीं है। ठीक है, यानी हर कुछ सुनना नहीं चाह रहा होता। आप जाए और किसी भी इवेंट में कहें कि भाई मैं कुछ सुना रहा हूँ दोस्तों सुनो, तो फिर वो कहेंगे यार बस कर दो यार, आज मूड नहीं, आज दिल नहीं, तो इस तरह होता है। तो फिर वही बात हो गई कि आपको फिर महफिलें जानी पड़ती हैं, इवेंट जो है करने पड़ते हैं, मुशायरा करना पड़ता है। मुलायम करने के लिए ना बुनियादी तौर पे जो चीज बनाई गई है या वदियत की गई है वो है तो फनून लतीफा। आप देखें सारा दिन टेंशन में अपने अपने रूटीन के हिसाब से, आप घरेलू जिम्मेदारियां हैं, ड्यूटीज हैं, जॉब्स हैं, बच्चे हैं, तो आपको रिलैक्सिंग या सूदिंग इफेक्ट कहाँ मिलेगा? बिल्कुल, वो जाहिर है आपको कहीं ना कहीं फनून लतीफा में मिलेगा, या मौसीकी में, या किताब पढ़ के, कोई नावल, अफसाना, ड्रामा पढ़ के। तो ये मुमकिन नहीं है कि इंसान हो और वो फनून लतीफा के करीब ना हो किसी सिन्फ के। ठीक है सलीम साहब, क्या आमद का टाइम क्या है? मतलब आया लिखना है, क्या करना है, जा रहे हैं रोड पे रास्ते में कुछ या आया कि या अब लिखना चाहिए, तो ऐसे है या फिर एक सुकून का टाइम? बाहर के मौसम से कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा, ये 5वां मौसम है और ये अंदर होता है। बाहर आपको आग लगी हो, गर्मी हो, 52 डिग्री सेंटीग्रेड हो मुल्तान में, और आपके अंदर रिमझिम हो रही है तो शेर होने शुरू। बिल्कुल ऐसे ही होता है। और बाहर शदीद सर्दी है, बर्फबारी हो रही है और आप उदास हैं तो शेर नहीं होगा। क्या वाकई नहीं होता? लोगों से इंस्पायर होके या लोगों के बिहेवियर, ये चीजें असरअंदाज नहीं होती? माहौल नहीं हो रहा होता, माशरा नहीं हो रहा होता, कुछ चीजें हमें दुखी नहीं कर रही होती। देखिए जब मैं यहाँ आती हूँ और डेली जब मैं बैठी होती हूँ, न्यूज देख रही हूँ सोशल मीडिया पे, तो कोई ना कुछ मुझे अट्रैक्ट कर रही होती है। मेरा दिल चाह रहा होता है यार मैं शेयर करूंगी अपने नाज़रीन के साथ, मैं बात करूंगी, क्योंकि मुझे लगता है जब तक मैं बात नहीं करूंगी तो मुझे तसल्ली नहीं मिलेगी, और इस पे बात करनी भी चाहिए। तो आपके साथ ऐसा नहीं होता क्या? बिल्कुल होता है। हाँ। लेकिन वो स्टोर हो रहा होता है। हाँ। आप जो ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, मुशाहिदा कर रहे होते हैं, नहीं बाहर वो नहीं है। वो जैसे मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा खूबसूरत शेर है कि फंस गई जान शिकंजे अंदर, ज्यों वेलणे दे विच गन्ना, रो नू को हुण रो मोहम्मद, हुण रवे ते मन्ना। तो ये नहीं हो सकता कि वो मेरी जबान से निकले ना, लेकिन ये है कि मतलब स्टोर हो रहा होता है। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है जी, ठीक है। समटाइम ऐसे होता है, अब्बू और मैं जब गाड़ी में जा रहे होते हैं तो पुत्र लिखे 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 नहीं, जल्दी लिख ए नहीं भाज न मंजर। अच्छा ये कौन कहता है? अब्बू अब्बा जी। मित्रा उड़ ना जाए फिर जहन से निकल जाएगा, जल्दी लिख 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 पुत्र। मैं क्या अब्बा जी कहती है? शायरी का मौसम अंदर है, ये तो पक्की बात है, इसका बाहर के मौसम से कोई ताल्लुक नहीं। ठीक है, तो मौसम की बात हो रही है तो कुछ सुना दे सलीम साहब आप। अब मैं खुशगवार मौसम के हवाले। आज तो मौसम बड़ा अच्छा हो गया, न ज्यादा ठंड है, तो गर्मी तो वैसे ही नहीं है, लेकिन वो जो सर्दी बहुत शदीद थी ना, अब वो थोड़ी कम हो गई है, कोहरे वाली वो कुछ कम हो गई। क्या सुनाएंगे जी? मैं चलें एक गजल सुना देता हूँ जी, जरूर। नहीं है गरचे खिजां फूल दस्तयाब नहीं, हाय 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 वाह, नहीं है गरचे खिजां फूल दस्तयाब नहीं, लगा दो आग जहां फूल दस्तयाब। हाय हाय जबरदस्त। नहीं है गरचे खिजां फूल दस्तयाब नहीं, लगा दो आग जहां फूल दस्तयाब नहीं, मैं सारे शहर का चक्कर लगा के आया हूँ, किसी जगह पे यहाँ फूल दस्तयाब नहीं। वाह जबरदस्त। मैं सारे शहर का चक्कर लगा के आया हूँ, किसी जगह पे यहाँ फूल दस्तयाब नहीं। मैं शेर देखना कि ये दश्त दिल है, यहाँ सिर्फ रेत उगती है। वाह कमाल है। ये दश्त दिल है, यहाँ सिर्फ रेत उगती है, वगरना आज कहाँ फूल दस्तयाब नहीं। जबरदस्त जबरदस्त। ये दश्त दिल है, यहाँ सिर्फ रेत उगती है, वगरना आज कहाँ फूल दस्तयाब नहीं। शेर देखिए कि वहां तुम्हारी पजीराई हो नहीं सकती, वहां तुम्हारी पजीराई हो नहीं सकती, उधर न जाओ वहां फूल दस्तयाब नहीं। जबरदस्त। नहीं है गरचे खिजां फूल दस्तयाब। वाह जी जबरदस्त। अच्छा ये अंदर के मौसम से है रिलेट,
کہ اندر اب ریت تو اگتی نہیں ہے، لازمی بات ہے. جب آپ ناخوشگوار موڈ میں ہوں، چاہے باہر کے حالات کتنے ہی اچھے کیوں نہ ہوں، چاہے جس طرح کا بھی موسم ہے، تو یہاں خزاں ہے تو خزاں ہے. بالکل. تو یہ واقعی حقیقت ہے. تو اندر کا موسم ہمارا کیسے خوشگوار ہوگا؟ آج یہ بڑی بات ہے. ڈپریشن میں ہے، ہر کوئی ٹینشن میں ہے، تو کتھارسس تو کہیں نہ کہیں نکالنے ہیں. تو آپ کا ایک اپنا طریقہ کار ہے، آپ نظم لکھ لیتے ہیں، غزل لکھ لیتے ہیں، شعر و شاعری کر لیتے ہیں، تو آپ گانا گا لیتے ہیں، لوگوں سے بات کر لیتے ہیں ایف ایم پر، تو سارے کتھارسس تو نکل جاتے ہیں. تو لوگوں کو موقع نہیں ملتا آج کے دور میں، دیکھا جائے تو مٹیریلزم کا دور ہے، مادہ پرستی کا دور ہے، اور مطلب ہے یہی تو چیز ہے نا. جب تک آپ نیچرل لائف کی، اچھا آپ دیکھیں، آپ اینکر ہیں، آپ شاعر نہیں ہیں، موسیقار نہیں ہیں، بالکل آپ باغ میں چلی جائیں، آپ 5 منٹ کے اندر اس کتھارسس کے عمل سے گزر جائیں. بالکل بالکل. اصل چیز ہے نا، ہم نے اپنے اوپر مصنوعیت طاری کی ہوئی ہے. آپ جتنا فطرت کے قریب ہوں گے، صبح صبح آپ اٹھ کے پرندوں کی، چڑیوں کی چہچہانے کی آواز سنیں، آپ دیکھیں آپ کی تو پھر اپنا جو ہے طبیعت آپ کی باغ ہو جائے گی. اور آج میری طبیعت باغ ہو گئی. آپ دونوں کو سن کر آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ تشریف لائے. سلیم صاحب آپ کا بہت شکریہ. ظاہر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ دونوں تشریف لائے. یہ ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر. کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. آج مجھے دی گئی ہیں جناب 3 ریسپیز، جو 3 ریسپیز بنانی ہے میں نے، جس میں سب سے پہلے تو ہم نے پوریاں بنانی ہیں، ہم نے چنے بنانے ہیں اور حلوہ بنانا ہے. پوریوں کے لیے ہمیں 2 کلو ہم نے میدا لیا ہے، جس کے اندر ہم نے 1 کلو 50 گرام پانی ڈالا ہے. 50 گرام اس کے اندر ہم نے سلوا کا آئل ڈالا ہے، اور 50 گرام ہم نے جو کہ شان کا نمک ڈالا ہے. ٹھیک ہے جی، نمک بھی ہے شان والوں کا جو ہے کہ وہ ہم نے اس میں استعمال کیا ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس آدھا کلو سوجی ہے، جس میں ہم جو ہے کہ آدھا کلو اس میں چینی ڈالیں گے، یہ شان کا جی. اور اس کے ساتھ ہم جو ہے کہ اس میں 300 گرام آئل کا استعمال کریں گے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہے کہ چنے ہیں. چنوں میں جو ہے کہ ہم شان کا ہم جو ہے کہ نمک ڈالیں گے، اور ادرک لہسن بنا ہوا ہمارے پاس، یہ آپ دیکھیں بہت بہترین جار کے اندر ہے، یہ ہم جو ہے کہ ڈالیں گے. اور اس میں سالٹ اور جو ہے کہ ہمارے پاس ریڈ چلی ہے، اور زیرہ ہم ڈالیں گے، اور تھوڑی سی ہم اس کے اندر جو ہے کہ ہلدی بھی ڈالیں گے، اور ٹیسٹ کے لیے تھوڑا سا اس کے اندر ہم بلیک پیپر بھی ڈال دیں گے. کرش بھی آپ ڈال سکتے ہیں، پاؤڈر بھی ڈال سکتے ہیں. جی کیا کرنا ہے اور کس طرح اسٹارٹ کرنا ہے؟ جی سب سے پہلے جو ہے کہ ہم چنے بنا لیں. چنے بنا لیں پہلے. ہاں بنا چلو میں سارے کھا جاؤں گی. ٹھیک ہے جی، ہم سب سے پہلے ہم چنے بناتے ہیں. اور چنے کیا ہم یہ جو بوائل کیا ہو اتنے مزے کے نرم بنے ہوئے ہیں، تو کتنا ٹائم بوائل کرنا ہے؟ جی بوائل کرنے کے لیے بہت اچھا آپ نے کر دیا، یاد کروا دیا. جب اس کو ہم نے بوائل کرنا ہے تو بوائل کرنے سے پہلے چنوں کو اچھی طرح سے دھو لیں. اس کے بعد اس کے اندر آپ سوڈا ڈالیں. سوڈا ڈال کے اس کو رکھ دیں، تقریباً 1 گھنٹے کے لیے اس کو رکھنا ہے. اس کے بعد اس کو بوائل کریں. بوائل کرنے سے پہلے جو سوڈے والا پانی ہے وہ سارا آؤٹ کر دیں. آؤٹ کرنے کے بعد اس کے اندر نیا پانی ڈالیں، اس کو بوائل کریں. اور بوائل کر کے جو پانی اس کے اندر ہے وہ آپ نے نہیں ضائع کرنا، بلکہ اس کے اندر آپ نے استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. سب سے پہلے تو ہم اس کے اندر آئل ڈالیں گے. ٹھیک ہے جی. ہاف کپ. ویسے چنوں میں چنے جو ہے کہ زیادہ آئل پیتے ہیں، ان میں آپ زیادہ بھی ڈال سکتے ہیں. ہم ڈال رہے ہیں اس کے اندر حسب ضرورت، ہاف کپ اس کے اندر ڈال رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اوکے ہو گیا. ہم جو ہے کہ شان کا جو بڑا خوبصورت اور اس کی خوشبو بھی بڑی پیاری ہے، اس کے اندر جو ہے ادرک لہسن ڈالیں گے پیسٹ. ٹھیک ہے جی، 2 چمچ. ٹھیک ہو گیا جی. زبردست خوشبو آ رہی ہے. تو یہ شان کا جو ہے ادرک لہسن کا پیسٹ بنایا، یہ کہیں دستیاب ہے. آپ بازار سے جائیں، اور اس کا جو ہے اس کا فائدہ ہو گیا. ایک تو وقت کی بچت بھی ہے، اور جو ہے بچیاں جو ہے ہمارے کوکنگ کرتے ہوئے گھبراتی ہیں، تو یہ دیکھیں یہ میں 2-3 دن سے آپ کو متواتر اپنے شو میں دکھا رہی ہوں. اور میں بھی گھر میں نے بھی اب جو ہے یوز کرنا شروع کیا ہے. تو یہ فائدہ ہو گیا یار. کون لہسن چھیلے، کون
پیسے اور اس سے اچھا ہے کہ یہ سارا جھنجٹ ختم ہو گیا اور کیا چاہیے جلدی جلدی جائے. اگر ایمرجنسی آپ کو کھانا بنانا ہے, مہمان آ گئے ہیں, ٹائم کم ہے, تو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ ایمرجنسی کے لیے یہ چیزیں کمپنی تیار کرتی ہے تاکہ جلدی سے جلدی کام ہو جائے. ٹھیک ہے, اگلا سٹیپ کیا ہوگا, کیا کرنے چاہ رہے ہیں؟ اس کے بعد ہم اس کے اندر مسالے ڈالتے ہیں. ٹھیک ہے جی, یہ آ گیا جی, یہ ہو گیا شان کا نمک. ٹھیک ہے, تھوڑا زیادہ. اس کے اندر 1 چمچ تقریباً یہ زیرہ ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا جی. اس کے اندر شان کا یہ کرش پیپر اور پاؤڈر, یہ مکسی ہم ڈال دیں گے. ٹھیک ہے, بہت زیادہ اسپائسی نہیں کرنا, صرف 1.5 چمچ ڈالیں. ٹھیک ہے, اور کلر کے لیے تھوڑی سی ہلدی. ٹھیک ہے, اس میں تھوڑا سا بلیک پیپر. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا جی. تھوڑا پانی ایڈ کریں گے. پانی اس کا جو چنوں کا ہے وہی استعمال کریں گے, نہیں تو اس کا جو کلر ہے وہ خراب ہو جائے گا. تھوڑے سے چنے ہم نے اس لیے پہلے سے گرائنڈ کر کے رکھے ہوئے ہیں. اچھا, یہ چنے ہیں؟ ہاں جی, یہ چنے. کب سے میں دیکھ رہی ہوں کہ یہ کیا بنا ہوا ہے, تو یہ بتائیں, یہ ضروری ہے. یہ چنے ہم نے اس لیے گرائنڈ کیے ہیں تاکہ جو ہے کہ ثابت چنے بھی ہیں ہمارے پاس, اور یہ بھی ہے اس کی جو گریوی ہے وہ بڑی بہترین اور زبردست جو ہے. ٹھیک ہے, تو گریوی کے لیے ضروری ہے کہ تھوڑی سی چنے جو ہے گرائنڈ کر لیں, بوائل کیے ہوئے جو ہیں. اور ایک اہم بات یہ ہے کہ جو چنوں کا پانی ہے وہی اس کے اندر ڈالیں, دوسرا پانی آپ نہ استعمال کریں, کیونکہ دوسرا پانی استعمال کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ اس کا جو کلر ہے اس میں فرق آ جاتا ہے. واہ جی, یہ دیکھیں اب کیا کرنا ہے. یہ اب اس کے اندر یہی جو چنے ہیں وہ سارے بوائل تو ہوئے پڑے ہیں, ٹھیک ہے, یہ اس کے اندر ڈال دیں گے. بہت اتنا ایزی ہے, یہ ایزی ریسپی ہے چنے بنانا. تو ہم لوگ مارکیٹ سے لیتے ہیں, تو اس سے اچھا نا گھر میں بنائیں, آئل بھی اور اس کا کلر جو ہے گولڈن ہوگا, اور جو بازار سے ہم لیتے ہیں اس کے اندر سوڈا ہوتا ہے, وہ کالے ہوتے ہیں, وہ میدے کے لیے بھی نقصان. تو میں یہ بھی بتا دوں ناظرین, کیونکہ شان کے مسالے جو ہیں دنیا بھر سے حاصل کیے جاتے ہیں. نظر آ رہا ہے, ٹھہر جائے, میں شان کے مسالوں کے بارے میں بتا دوں, کیونکہ ہم نے اس میں استعمال کیا ہے تو بتانا ضروری ہے. کالی مرچ جو ہے خاص ویتنام سے آتی ہے, اور اپنے جو ہے مسالوں کو فریزنگ ٹیمپریچر پر, خاص جو ہے فریزنگ ٹیمپریچر پر پیسا جاتا ہے, یعنی گرائنڈ کیا جاتا ہے, جس سے مسالوں میں رنگ اور خوشبو برقرار رہتی ہے. اور خاص پیکنگ میں پیک ہوتے ہیں, آپ نے پیکنگ دیکھ لی آلریڈی, میں نے دکھائی تھی آپ کو. تو جس وجہ سے جو ہے ہمارے مسالے جو ہے مٹی, دھول اور دھوپ سے بچے رہتے ہیں, پروٹیکشن مل جاتی ہے. تو میں واپس جا رہی ہوں اپنے گیسٹ کی طرف, کیونکہ گیسٹ آ چکے ہیں, اور آپ نے اس کے بعد کیا بنانا ہے یہ مجھے بتا. اس کے بعد ہم بنائیں گے پوریاں اور حلوہ. تو میں آ کے کھاؤں گی. اوکے, میں نے کھانا ہے اور آپ نے بنانا ہے. ٹھیک ہے جی, بنائیں, کنٹینیو کریں تنویر بھائی. اور میں چلی, اور آج کے ہمارے گیسٹ جو ہیں وہ آ چکے ہیں, اور آج جو ہے ہمارے ساتھ ہمارے فخر بھائی ہیں. تو فخر تو ہمیں ہے ان پر, نام بھی ان کا فخر ہے یقیناً. تو ہمارے جو ناب فخر رضا مولانا ایڈوکیٹ صاحب ہیں, ان کو ویلکم کہیں گے, خوش آمدید کہیں گے. کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا کرم, تھینک یو ویری مچ. اور آپ نے آج پھر مجھے موقع دیا اپنے ساتھ جو ہے لوگوں کو کچھ قانونی محسوس کرتے ہیں نا ہم, آپ جب آتے ہیں. یہ آپ کی مہربانی ہے, یہ آپ کی مہربانی ہے. میں ٹھیک ہوں الحمدللہ. تھینک یو, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ہمارے ساتھ راک سٹار ہیں, اور جی مظفر گڑھ سے ان کا تعلق ہے, بہت ہی ٹیلنٹڈ سنگر ہیں, بہت ہی پیاری آواز ہے. اسد عالم ہے ہمارے ساتھ, ان کو ویلکم کہتے ہیں. خوش آمدید, کیسے ہو؟ تھینک یو سو مچ. سب سے پہلے آپ کو میرا سلام, آداب. سب سے پہلے آداب. میں بالکل ہی ٹھیک ہوں, اور سب سے پہلے آپ سب کا تھینکس کرنا چاہوں گا, شکریہ ادا کرنا چاہوں گا پوری ٹیم کا, کہ آپ نے مجھے یہاں آنے کا موقع دیا. اور یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے, کیونکہ یہ ہمارے پنجاب کا بہت بڑا پلیٹ فارم ہے. تھینک یو. سو تھینک یو آپ سب کا. تھینک یو. آپ کتنا عرصہ ہو گیا سنگنگ کرتے ہوئے, کتنا ٹائم ہو گیا؟ ویسے تو اگر تھوڑی سی کہانی آپ کو بتاؤں مختصر سی. ہاں, میں 2010 کی بات, والد صاحب اکثر گاتے تھے محمد رفیع صاحب کو, اور بہت اچھا گاتے تھے. تو میں نے ان کو دیکھا, جیسے ایک بندہ دیکھتے ہیں کہ یار یہ کیا مطلب کہ گا رہے ہیں, تو میرا بھی جنون ہوا کہ بھائی تو بھی کچھ گا. تو میں رات کا ٹائم ہو, ایک روم میں بابا اور میں سوتے تھے, تو میں سائڈ والے ایریا میں سویا ہوا. تو میں نے کہا کہ بابا میں بھی کچھ سناؤں کیا؟ تو انہوں نے کہا بیٹا سناؤ. تو میں سنانے لگ گیا. وہ راج صاحب کا گانا ہے سریلی اکھیوں والے. تو سنائے ذرا, وہی سنائے جو بابا کو سنایا تھا. زبردست. تو اس وقت میں دب کے گا رہا تھا. تو ابو نے کہا بیٹا اگر گانا ہی ہے تو کھل کے گا, ٹھیک ہے, ایسے مت گا. تو کچھ لوگ تھے جیسے اس ٹائم کہتے تھے کہ کیا کر رہا ہے, گا رہا ہے. تو آہستہ آہستہ
2017 आया, मैं तब कॉलेज का स्टूडेंट नहीं था, तो मैं झूठा स्टूडेंट बन के झूठे रोल नंबर के साथ उधर एक शो था, मैं पहुंच गया मुजफ्फरगढ़ डिग्री कॉलेज। ठीक है कि मैं स्टूडेंट हूँ। जी मैं स्टूडेंट हूँ। तो वहाँ ऑडिशन हुआ, तो मैं वकील साहब बैठे देख रहे हैं, अभी आपने सच्ची सच्ची बातें बता तो रहे, मेरा ख्याल नहीं बिल्कुल मैं सिंपल से बन के गया, बाल भी छोटे छोटे थे, मैं छोटा सा ऐसे। तो वहाँ जब मुझे कोई जानता ही नहीं था, लेकिन जब मैंने गाया, गाने के बाद जो मेरे फ्रेंड्स बने, और फिर जब नेक्स्ट टाइम उन्होंने मुझे बुलाया कि मुझे कहते हैं कि बेटा आप जानते हैं अब इस कॉलेज के नहीं है, लेकिन आपका टैलेंट है, हमने आपको बुलाया। शुक्र है पहचान लिया। फिर आगे जाके जो मुझे तो अभी बस आप क्या फ्यूचर में जो आगे आप तो मौका ढूंढ रहे होते हैं कहाँ केस करना है, क्या करना है। आगे जो मुझे फिर मिली बस सबकी दुआएं थी। फिर मैं अब FM में गया, वहाँ भी RJ हूँ मैं, तो आगे मैंने गजलें गाई। आज मैंने आपको गजल सुनानी भी है, स्पेशल आपके नाम करनी है, आज जाने की जिद ना करें। तो क्या करें, घर भी है, बच्चे भी हैं, जाना तो पड़ेगा। नहीं फिर भी जब तक टाइम है तब तक तो जिद कर सकते हैं। जबरदस्त। तो साहब आपकी तरफ आते हैं और आपसे बात करते हैं, असल से बातें बहुत सारी होंगी और इनसे जो है इनके गीत भी सुनेंगे, और यकीनन मुझे अच्छा लगा कि लाइव बहुत कम लोग परफॉर्मेंस दे पाते हैं, और मैंने ऐसे ही कह दिया यार सुना दे जो बचपन में गाया था, तो बहुत सारे लोग कहते हैं अच्छा हिचकिचाते हैं, थोड़ी देर बाद सुना दूंगा, चाहे सिंगर भी क्यों ना हो, क्योंकि ज्यादातर यही चल रहा है। वही है जो लाइव गाते हैं मेरे ख्याल से, लिपसिंग करने वाला कभी लिपसिंग आजकल बहुत ज्यादा चल रही है, म्यूजिक चला दो, इधर हम गाना गाएंगे तो कहीं ना कहीं आवाज जो है वो काम नहीं देती और वो मजा भी नहीं आ रहा होता शायद। तो ये जबरदस्त बात है कि लाइव गाते हैं, लाइव परफॉर्मेंस देते हैं, और जब भी कहा जाए सुनाने के लिए तैयार रहते हैं, ये जबरदस्त बात है। फखर साहब आपकी तरफ आते हैं और कुछ वकला हजरात की मसाइल पे बात करते हैं। वैसे तो बहुत सारे मसाइल हैं, कभी खत्म न होने वाले मसाइल हैं। तो आजकल जो है लाइसेंस के हवाले से कुछ मसले चल रहे हैं, हाई कोर्ट में भी ये गए हैं, क्या मसले मसाइल है, कुछ हमें भी बता दीजिए, आगाह कीजिए क्या मसले हैं। ऐसे है कि आपको पता है पहले जब ये जो लॉ होता ये था कि लोग अपने एडमिशन्स जो है वो करवा देते थे लॉ कॉलेजेस में, ठीक है, और उसके बाद घर बैठे रहते थे। अच्छा, उम्र की कोई कैद नहीं होती थी उसमें, आप जिस एज में चाहें LLB कर सकते हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही। उस वक्त कोई एज की लिमिट नहीं होती थी, आपने सिंपल ग्रेजुएशन की हुई है, ठीक है, और आपने जाके कॉलेज में एडमिशन ले लिया है, और कोई क्लास नहीं है, साल बाद आपके पेपर होते थे, आप पेपर में अपीयर हो जाते। मोस्टली ये होता था कि हमारे जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज होते थे, जिनमें टीचर्स हैं, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स थे, वो लॉ कर लेते थे ताकि रिटायरमेंट के बाद हम जो है प्रैक्टिस में आ जाए। बिल्कुल। तो इसमें एक मैटर टेकअप किया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट पास की कि दिसंबर 2018 तक एक तो 3 साल LLB जो है ना वो रहेगा, अदरवाइज वो खत्म कर दिया जाएगा। ठीक है। उसके बाद LLB जो है अब वो 5 ईयर का हो गया। ठीक है। और वो इंटरमीडिएट के बाद होगा, क्योंकि ये एक प्रोफेशन है। तो बाकी तमाम प्रोफेशंस लाइक द डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, वो सारे इंटरमीडिएट के बाद आते हैं। तो लॉयर ग्रेजुएशन के बाद क्यों? इसलिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि अब आप जो है इंटरमीडिएट के बाद लॉ करेंगे और वो 5 साल का होगा, नंबर 1। नंबर 2, उसमें एक ये शर्त रखी गई कि जैसे MD कैट का टेस्ट होता है, सेम यहाँ भी लैट का एक टेस्ट रख दिया गया, लॉ एडमिशन टेस्ट। ठीक है। और वो कंडक्ट कराएगी हायर एजुकेशन कमीशन। गुड। ठीक है, वो आपने पहले पास करना है, उसमें आपने 50% मार्क्स लेने हैं, पास होने के बाद आप LLB में एडमिशन लेंगे। ठीक है। फिर आपने 5 साल रेगुलर सेमेस्टर सिस्टम या एनुअल सिस्टम जो भी है आप क्लास अटेंड करेंगे, और सेकंड ये कि सेकंड टाइम में कोई क्लास नहीं होगी। ठीक है, जिससे यहाँ है पहले थी सहूलत, दो आप फर्स्ट टाइम नहीं अटेंड कर सकते, तो बिल्कुल ऐसे आप सेकंड टाइम ले सकते हैं। अब ये है कि ये मॉर्निंग प्रोग्राम ही होगा, आप मॉर्निंग में ही क्लास अटेंड करेंगे। ठीक है। मतलब साहब एक सवाल बनता है, यहाँ बनता है या नहीं बनता, इतने अरसे बाद क्यों ख्याल आया, पहले क्यों नहीं ख्याल आया? ये प्रोफेशनल डिग्री थी, जो भी है जो भी है जहाँ भी है फ्री है, अब कुछ करने को नहीं, एडमिशन नहीं मिल रहा, अब एज गुजर गई तो चले जी आज जी लॉयर बन जाते हैं। तो ये इसकी वजह से आप प्रोफेशनल लॉयर को कितना धचका पहुंचता है, बहुत ज्यादा धचका पहुंचा। और वो लोग, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन ये देखिए वक्त के साथ साथ जो है वो रिफॉर्म्स तो आते हैं। ठीक है। तो ये मैं कहता हूँ ये एजुकेशन रिफॉर्म थी, लॉ रिफॉर्म थी, एक अच्छा डिसीजन था। अब 5 साल लॉ करने के बाद एक और बात भी सामने आ गई, दैट वाज लॉ गैट। ठीक, कि आपने जब लॉ कंप्लीट कर लिया है, देन आपने एक और टेस्ट में अपीयर होना है। और वो पहले ये होता था, कैश टेस्ट पहले भी होता था, लेकिन वो टेस्ट हमारे लेते थे पंजाब बार काउंसिल। वो आपके नॉलेज में कैसे होता था, उसको कंडक्ट कैसे करवाया जाता था। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि ये लॉ गैट भी हायर एजुकेशन कमीशन कंडक्ट कर। लाइसेंस
سے پہلے ہوگا یہ لائسنس سے پہلے لائسنس سے پہلے ایل ایل بی آپ نے کر لی, آپ نے بار کونسل کو انٹیمیشن بھیج دی اور اس کے بعد آپ نے ایچ ای سی کو جو ہے اپنا ایڈمیشن بھیج دیا کہ جی میں نے اب لا گیٹ کے پیپر دینے ہیں, میں نے لائسنس لینا ہے. لائسنس لینے کے لیے یہ ٹیسٹ 50% نمبرز کے ساتھ پاس کرنا ضروری ہے. ایم سی کیوز پہ ہوگا, ایم سی کیوز ہوتے لائسنس کے لیے ہم نے جی بالکل ہم نے ایم سی کیوز ہی کیے تھے. جی ایم سی کیوز ہی ہے, اس میں آپ کا پروفیشنل جو ہے ایتھکس, آپ کا بار ایکٹ جو ہے, آپ کا کانٹریکٹ لا جو ہے, سی پی سی ہے, مطلب جو آپ پڑھ کے ہیں نا اسی میں سے وہ ایم سی کیوز ہیں, اور وہ پیپر جو ہے وہ سیٹ کرتی ہے پاکستان بار کونسل. پیپر سیٹ کر کے ہائر ایجوکیشن کمیشن کو دیتے ہیں اور وہ کنڈکٹ کراتے ہیں, اور انتہائی صاف ستھرا ایک وہ طریقہ پڑھا ہے نا تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوتا, کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن ایج کا جو ایک ایشو ہے, کیونکہ ابھی آپ نے ایک بات کی کہ اس وقت ایج کا ایشو نہیں تھا, اب اس پہ آنریبل سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ تھی اس میں ایج کہیں مینشن نہیں کی گئی, لیکن اس پہ بڑی کلیئر ہے ہائر ایجوکیشن کمیشن کہ جتنی یونیورسٹیز ہیں ان کا اپنے رولز ہیں, اپنے لاز ہیں, ٹھیک ہے, اس لیے وہ جتنی ایج چاہیں مینشن کر سکتے ہیں. جس پہ بہاؤدین زکریا یونیورسٹی نے اپنی ایج 24 سال رکھ دی کہ جس نے ایل ایل بی کرنی ہے وہ 24 سال کا ہوگا, 24 سال سے زیادہ کا ہوگا ایل ایل بی نہیں کر سکتا. پنجاب یونیورسٹی نے 26 سال رکھ دی. یہ گیلانی لا کالج ہو گیا, یہ تو بہاؤدین زکریا یونیورسٹی میں گر رہا ہوں نا, جس میں گیلانی لا کالج, ملتان لا کالج, ٹاپر ہے, جتنے بھی افیلیٹڈ ہیں وہ سب کی 24 ایئر ہو گئی. پنجاب یونیورسٹی جو ہے انہوں نے 26 ایئر کر دی اپنے لا میں, اور اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور جو ہے انہوں نے 28 ایئر کر دی. اور ملتان میں ایک اور ادارہ ہے ٹائمز انسٹیٹیوٹ, ان کی جو ہے وہ 40 ایئر ہے. ٹھیک ہے, اب لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, ان کے پاس آپشنز مختلف ہیں لا کرنے کی, لیکن بات وہی ہے کہ اچھے طریقے سے پڑھ کے ہیں, اپنی تیاری کر کے ہیں اور پروفیشنل لائر بنے. تو یہ کوئی اتنی پریشانی نہیں ہے. پٹیشنز چل رہی ہیں, وہ ایکچولی وہی ہے, چور راستے ہم ڈھونڈ رہے ہیں, وہ ملیں گے نہیں. آنریبل سپریم کورٹ بہت خوبصورت ججمنٹ ہے. پٹیشن بھی ہم ہی جمع کرانے والے ہوتے, کوئی اور نہیں ہوتا, ایسے ہی ہے. تو ہمیں پڑھ کے آنا چاہیے, کوئی مشکل نہیں ہے, اور ایک اچھا وکیل جو ہے آپ کے سامنے آئے گا, اچھے آرگومنٹس کرے گا, پڑھا ہوا ہوگا, تو یہ بہت خوبصورت سا کام ایک ہو گیا ہے. میں تو اس کو کہتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, آج ہم جو مین ایشو ہے جس پہ بات کریں گے, یہ ایشو تو چلتے رہتے ہیں یار, اس پہ ذرا ہم اویئرنیس ہو جاتی ہے, جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو بھی پتہ چلے, جو بچے پارٹی جو ہے اس سائڈ پہ آنا چاہتی ہے تو ان کے لیے ضروری ہے کہ اس پروفیشن کے لیے کیا کیا اب جو ہے ایج لیمٹ ہے, کس طرح آپ آئیں گے, کس طرح جو ہے یہ پروفیشنل ڈگری آپ حاصل کر سکتے ہیں, یہ ضروری تھا بتانا. آج ہم فیملی لاز کے حوالے سے بات کریں گے, مسائل کے حوالے سے بات کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ مسائل تو بہت ہو گئے, ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ سنگر بھی بیٹھے ہیں, کچھ ان سے بھی سنیں گے, کچھ لائٹ موڈ میں بھی جائیں گے. تو ہم اسد سے سنتے ہیں گیت, اور غزل سنا رہے ہو اسد ہمیں؟ جی غزل سنا دیتا ہوں. سنا جو تو دل غزل ہے, آج جانے کی ضد نہ کرو. ہاں جی, اینڈ میں سنانا ہے آپ نے یہ غزل, اینڈ میں جب ہم جا رہے ہوں گے نا تو اس وقت آپ سنا رہے ہوں گے تو پھر ذرا سوٹ کرے گی, تو ڈرامیٹک ہو جائے گی. کچھ اور سنا دو. چلیں جی, میں کچھ اور ٹرائی کرتا ہوں. ہاں زبردست, بہت زبردست. دیکھیں ابھی ہم فیملی لاز کی بات کر رہے ہیں, مسائل کی بات کر رہے ہیں. میرے پاس تم ہو ڈرامے کا جو ہے یہ جو گیت تھا, اور جو کچھ دن پہلے دوبارہ ریپیٹ میں دوبارہ گئی, اور میں اور میرے ہسبینڈ بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں تو مجھے کہتے ہیں ایسا بھی ہوتا ہے. تو میں نے کہا ایسا ہوتا ہے, لیکن یہ بات غلط ہے کہ جو ہے جو فرسٹ بندہ ہے دانش, جو اس نے دل کو لگایا اور اس کو ہارٹ اٹیک ہوا, میں نے کہا یہ بہت کم ہوتا ہے. تو اس کے ساتھ ہی دانش ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور جی مولانا صاحب آپ کی طرف جا رہے ہیں کیونکہ فیملی ایشو سے بات ہونے جا رہی ہے. آپ یقیناً فیملی جو ہے کیسز دیکھتے ہیں, اور ایک بات جو دیکھنے میں آ رہی ہے کہ طلاق کی جو ریشیو اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, کمپرومائز نہیں ہے. تو اس کی ریزن کیا ہے, کیا وجہ ہے؟ کیا لوگوں کو اپنے رائٹس پتہ چل گئے ہیں, کیا اس وجہ سے اس میں اضافہ, خلا میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے؟ یہ جاننا چاہوں گی میں آپ سے. اصل میں یہ جو بات ہے نا طلاق اور خلا کی, یہ آپ کو, کیونکہ ہم زبان زد عام بات بھی ہے اور ہر بندے کو پتہ بھی ہے کہ ہمارے مذہب میں, اسلام میں سب سے برا فعل یہی ہے. بالکل, اس کو پسند نہیں کیا گیا. لیکن اس کے ایڈورس اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ایسی جگہ جب آ جاتی ہے جب میاں بیوی کا اکٹھا رہ جانا مشکل ہو جاتا ہے, تو پھر ایک حق ہے, خاوند کے پاس بھی حق ہے کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے. اور اگر وہ طلاق نہیں دے رہا اور اس کی بیوی اس کے کسی اعمال کی وجہ سے, ابھی جیسے ڈسکس ہو رہی تھی, ابھی اعمال ہم بتائیں گے, وہ جو اعمال جو آپ لوگ لکھتے ہیں پروفیشنلی, وہ اعمال آپ لوگ ہی لکھتے ہیں, وہ اعمال ہوتے یا نہیں ہوتے مجھے نہیں پتا. میں نے کچھ ماہ جب پریکٹس کی اور اس طرح فیملی کیسز آئے اور جب لکھنے بیٹھی میں, تو
میں حیران ہو گئی دعویٰ لکھتے وقت کہ یار کیا وہ بندے میں بیچارے میں کیا کیا جو ہے چیزیں، نکما، ہڈ حرام، شرابی، جواری، اس کے کچھ معشوقیں رکھی ہوئی ہیں، کیا کیا نہیں الزام لگائے جاتے. تو یہ کیا ضروری ہے؟ کیا اس کے بغیر خلا نہیں مل سکتی؟ کیا ایک ریزن نہیں ہو سکتی ہماری آپس میں بنی نہیں ہے یا ہمارے مائنڈ نہیں ملتا اور میں علیحدگی چاہتی ہوں، کوئی بھی خاتون یہ کہے گی تو کیا عدالت اس بات کو ایگری نہیں کرے گی؟ یہ ضروری ہے. یہ صدیوں سے یہ چیزیں چلی آ رہی ہے، آج کی نہیں ہے، ایک پیٹرن ہے، اسی پیٹرن پر آ رہے ہیں. میں صحیح کہہ رہی ہوں؟ غلط تو نہیں کہہ رہی؟ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. یہ ساری چیزیں ضروری نہیں ہیں، حقائق پہ مبنی بات لکھنی چاہیے. تو کیوں نہیں لکھا جاتا؟ یہ سٹوری کیوں گھڑی جا رہی ہے؟ لیکن ایک بات یہ ہے دیکھیں کہ یہ ضروری ہے کہ دیکھیں ایک لڑکی خلا لینے آئی ہے، اس کو کوئی ریزن تو ہوگی نا. ود آؤٹ ریزن تو وہ خلا نہیں لے گی، لیکن ریزن وہ لکھنی چاہیے. میرے لیے یہ کہتے ہیں نہیں، میرا دل کہیں اور لگ گیا. میرے پاس تم ہو. ابھی ڈرامے کی بات ہو رہی تھی، ڈرامہ اور حقیقی لائف میں بات ہو رہی تھی، مجھے کہیں اور دل لگ گیا. ڈرامے کی ہی بات کروں گی. ٹھیک ہے، کھلا چاہیے، ٹھیک ہے. تو پھر بھی آپ اس کو وہ ساری چیزیں ڈیفائن کریں گے. بندہ جواری تھا، وہ بیچارہ دانشور تھا. دیکھیں میں اس بات میں بالکل آپ کے ساتھ نہیں ہوں. ہاں دیکھیں میرے لیے یہ کہہ دینا، یہ ابھی آپ نے مجھ سے ریزن پوچھی کہ ریزن کیا ہے. سب سے بڑی ریزن یہ آپ کے ڈرامے ہیں بالکل جو ہماری اس جنریشن کو خراب کر رہے ہیں. دیکھیں حقائق کچھ اور ہوتے ہیں، سٹوری کچھ اور ہوتی ہے. اب حقائق میں تو بیسیکلی دیکھیں خلا کی جو مین وجہ ہے نا وہ یہ ہوتی ہے، جہاں جو مجھے سمجھ آتی ہے مین، اس میں والدین کا کردار ہے. جب شادی ہو رہی ہے، اگر ایک شادی کی بنیاد ہی آپ نے غلط رکھ چھوڑی ہے تو وہ رشتہ کیسے چلے گا؟ مطلب لڑکی چاہ رہی ہے کہ میں نے کسی اور سے شادی کرنی ہے، اس کے والد نے اپنی فیملی کو سیٹسفائی کرنے کے لیے، اپنے لوگوں کو، برادری کو، ان کو سیٹسفائی کرنے کے لیے اپنی انا کو، اور خاص طور پہ ایک اور اس میں مسئلہ آتا تھا جائیداد کو، اس کو سیکیور کرنے کے لیے اس نے لڑکی کی شادی کسی ایسے بندے کے ساتھ کروا دی جو اس کے ساتھ مطلب جس کے ساتھ اس کی کوئی مینٹل انڈرسٹینڈنگ ہے ہی نہیں. تو وہ اس کا اینڈ کیا ہوگا؟ اس کا اینڈ تو خلا ہی ہے. اگر لڑکا نہیں چھوڑے گا تو طلاق والا ایشو نہیں آئے گا، تو خلا ہوگی. تو میں ان ساری باتوں کو اگر اس طرف لے کے آتا ہوں کہ ہمیں جب ہم کسی کو رشتہ ازدواج میں باندھ رہے ہیں تو اس وقت کچھ چیزوں کو دیکھ لینا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ نہیں دیکھا گیا اور ایسا نہیں ہے. ہمارا معاشرہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ ابھی بھی وہی سوچتا ہے کہ نہیں، اگر لڑکی کی مرضی سے کریں گے تو یہ ہماری بے عزتی ہو جائے گی، اس سے ہماری عزت پر حرف آ جائے گا. جہاں ہم چاہیں گے، بڑے ہمارے بزرگ یہی کہتے ہیں کہ وہیں ہاں کرنی پڑے گی. تو یہ تو لڑکوں کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے. تو آگئی نا بھائی، بات آ گئی نا. جب یہ نہیں ہوا، ان کی مینٹل انڈرسٹینڈنگ نہ ہوئی. جب انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوئی تو صاف ظاہر وہ لڑکی کو پراپرلی اس کے حقوق نہیں دے گا، نہ اس کو خرچہ دے گا، نہ اس کے رہن سہن کا دھیان رکھے گا، نہ کھانے کا دھیان رکھے گا. اب یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ خلا کی وجوہات ہیں، ساری چیزیں. اچھا جب یہ ساری چیزیں سامنے آ گئیں تو اس کے بعد صاف ظاہر ہے وہ لڑکی کو جب وہ چھوڑ نہیں رہا تو وہ کورٹ چلی جائے گی کہ جی میرا رائٹ آف خلا ہے، مجھے جو ہے وہ اس کا استعمال کرنے دیا جائے. اس میں ضروری نہیں ہے سمپلی اگر یہ لکھ دیا جائے کہ میرا خاوند مجھے پراپرلی خرچہ نہیں دیتا، میں اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی، تو خلا ہو جائے گی. لیکن ایسا نہیں ہوتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ ایسا نہیں ہے. جب اتنی ساری چیزیں جب تک نہ لکھی جائے مطمئن نہیں ہوتے. میں نے یہ خود ڈسکس کیا کہ کیوں لکھتے ہو یارو، بندہ ایسا نہیں ہے. نہیں یہ غلط ہے، ایسا نہیں ہے. حقائق پہ اپنی بات لکھنی چاہیے. اور یہ کردار کشی کہتے ہیں اس کو. کسی کے کریکٹر پر آپ بات کریں تو کریکٹر والی بات ہوگی نا. کمپنسیشن سوٹ فائل ہو سکتا ہے. وہ لڑکا جو ہے وہ کمپنسیشن سوٹ فائل کر سکتا ہے کہ جی مجھے آپ نے لکھا ہے میں شرابی ہوں، میرا ٹیسٹ کرائے، میں نے کبھی زندگی میں شراب پی ہے؟ نو. آپ نے یہ کہا کہ اس کا لڑکیوں کے ساتھ تعلق ہے، میرا ڈیٹا لے، میرا کس لڑکی کے ساتھ تعلق ہے. وہ کل کلا اپنی حتیٰ کہ عزت کے لیے کمپنسیشن سوٹ فائل کر سکتا ہے انڈر دا لا. نہیں کہنا چاہیے. جو حقائق ہیں وہی لکھنے چاہیے جس وجہ سے لی جاتی ہیں. ہاں اب بات یہ ہے کہ جیسے یہ ایشوز آتے کیوں ہیں، تو پہلی بات تو یہ کہ ہم میں صبر ختم ہو گیا. بالکل ہم نے کسی چیز کو، دوسرا ہم نے بڑوں کی باتوں کو ماننا چھوڑ دیا. دیکھیں لڑائی ہو گئی، اوکے، اس کے بعد اگر پنچایت بن گئی ہے، کوئی برادری والے آ گئے ہیں، کوئی رشتہ دار آ گئے ہیں، وہ آپ کو کچھ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں تو کوشش کرنی چاہیے کہ اب ایک رشتہ ہو گیا ہے تو کوشش کریں کہ جتنا ممکن ہے اس کو چلائیں. جب بندہ دیکھتا ہے کہ نہیں اب گزارا ممکن نہیں ہے تو پھر وہی حقائق والی بات لکھیں اور خلا کی طرف چلے جائیں. اور دوسری بات یہ کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مرد حضرات کو بھی ایک مہربانی کرنی چاہیے
کہ خواتین کو خلا کے چکر میں نہیں ڈالنا چاہیے. آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ گزارا نہیں ہو رہا تو طلاق دے دیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اس پہ بات کرتے ہیں. اور پھر جب خلا لی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ حق مہر چھوڑنا ہے یا نہیں چھوڑنا، یہ بہت سی چیزیں ہیں جس کو ہم آپ سے آج جو ہے پوچھیں گے آپ سے سوال. تو اسد کی طرف چلتے ہیں، اسد سے بات کرتے ہیں. بڑی سیریس موضوع ہوتا ہے اور جب اس طرح کی ٹاپک آئے تو میں بھی بہت ہی اگریسو ہو جاتی ہوں. اس میں میوزک ہونا چاہیے. تو پھر میوزک ہونا چاہیے. تو اسد کیسے پھر اس کے بعد کہانی وہی ادھوری رہ گئی، ابا کو کہا، اس کے بعد کیسے پروفیشنل طور پر جو ہے اس کے بعد جی کچھ ایسا ہوا کہ میں ایف ایم میں گیا کہ میرا انٹرویو کریں. 2019 کی بات ہے، نومبر. تو میں گیا، انہوں نے کہا کہ یار آپ آر جے بن جاؤ. ٹھیک ہے. مطلب کہ انہوں نے تھوڑا سا آڈیشن لے لیا تو میں سلیکٹ ہو گیا. خیر وہاں سے کچھ فینز بڑھے، آہستہ آہستہ پھر ملتان آرٹس کونسل میں آیا اور یہاں پہ مجھے بیسٹ آف دی سنگر ایوارڈ بھی ملا. مطلب کہ بہت سارے سنگرز تھے، ایسے بھی سنگرز وہاں تھے جو بول سٹار میں گئے تھے اور آج وہ وہیں اپنا خوش رہو پاکستان میں ہے. بالکل. تو وہاں مجھے ملا تھا ان کے اپوزٹ میں. تو اس کے بعد جی آگے بیسٹ آر جے ایوارڈ بھی ملا مجھے. آگے پھر سیڑھیاں بڑھتا گیا اور بہت سارا پیار ملا. اور آج سب کی دعاؤں سے، بابا کی دعا سے، اللہ کا شکر ہے سب صحیح جا رہا ہے اور بہت ہی اچھا لگ رہا ہے. آپ نے بھی بلایا زبردست. اور یہ میں مانتا ہوں کہ میرے بابا کی دعا ہے، میرے گھر والوں کی دعا ہے اور ان کا خواب تھا جو میں پورا کر رہا ہوں ابھی تک. زبردست. سوشل میڈیا کا بھی استعمال کرتے ہیں، یوٹیوب چینل بھی کوئی بنایا جس طرح آج کل چل رہا ہے، کوئی بھی گانا ہو اب تو بہت آسانی سے آپ شہرت حاصل کر لیتے. پہلے ایسے نہیں تھا. ہاں بالکل، پہلے ایسا نہیں تھا. میں نے اگر آپ کو بتاؤں، آپ کہو گے سر اتنا لیٹ، مطلب کہ میں نے کچھ 15-16 دن سے ہی ابھی اسٹارٹنگ کی ہے. وہ آئی تھنک مجھے ٹک ٹاک پسند نہیں تھا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، سوئے جاگ پڑے نہیں، اصل میں پہلے ٹک ٹاک مجھے پسند نہیں تھا. پھر سب فرینڈز نے کہا کہ یار اس پہ آ جاؤ، آپ جلد فیمس ہو جاؤ گے. آگے جب میں نے ان کا دیکھا تو چلے، میں نے کہا آ جاتا ہوں. 15 دن ہو گیا، وہاں اکاؤنٹ بنایا عالم راک سٹار کے نام سے. یوٹیوب چینل بنایا سنگر اسد عالم کے نام سے. یوٹیوب چینل جو ہے سنگر اسد عالم کے نام سے لائک ہی بنایا. پھر فیس بک پیج ہے وہ بھی عالم راک سٹار کے نام سے. بیسٹ وشز ہیں آپ کے لیے. اب محنت کر رہا ہوں، جلدی جو ہے اپنا نام بنانے میں، مزید نام بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. جو محنت کرتا ہے وہ بندہ یار وہ کہیں ناکام نہیں ہوتا. اسد کیا سنا رہے تھے ہمیں؟ اب آپ کی فرمائش. میری فرمائش جو دیر چاہے اور اتنا سنجیدہ گانا نہیں ہونا چاہیے. جیسے میرے پاس تو وہ سنایا رلانے والا نہیں ہونا چاہیے. باقی جو دیر چاہے سنا دو. چلے وطن کے بارے میں کچھ سنا دو. ٹھیک ہے. پاکستان ہمارا ملک ہے اور ہم بہت خوش نصیب ہیں کہ ہم اس پاک دھرتی پہ ہیں اور سب سے بڑی بات ہے مسلمان ہیں. بالکل. اور ایک آزاد ملک میں جو ہے ہم اپنی مرضی سے زندگی گزار رہے ہیں، اس سے بڑی کیا خوش قسمتی ہو سکتی ہے. بالکل. اور سب کو یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ خوش نصیب ہیں. آپ مسلمان پیدا ہوئے، مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے اور اس پاک دھرتی پہ پیدا ہوئے. بہت بہت خوب. اچھا یہ بتاؤ کہ اب کیا پریکٹس چلتی رہتی ہے روٹین وائز؟ اب کووڈ کی وجہ سے کیا ایونٹ جو تھے وہ ختم ہو گئے یا ختم ہو گئے؟ میرے لیے بہت ہی بری بات تھی. لاسٹ ٹائم جشن بہارا ہوا مظفر گڑھ کے فیاض پارک میں، وہاں میں نے پرفارم کیا اور جب میں گا کے اسٹیج سے اتر رہا تھا، نیچے جو لوگوں نے مجھے ریسیو کیا اور ہاتھ ہلائے دور سے یوں، تو میں نے اوپر کی طرف دیکھا، میں نے کہا یار سپر سٹار بن گیا. تو پھر نیچے جب انہوں نے مجھے گھیرا تو آٹوگراف سر یہ وہ سیلفیاں وغیرہ، سیلفی ہو جائے. اچھا. تو مجھے یقین مانی کہ سیکورٹی والے وہاں سے لے گئے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آگے بہت سارے ایونٹس ملے ملتان کالجز میں، مسلم کالج وہاں مظفر گڑھ. لیکن جب مارچ کے بعد وہ کرونا والا ایشو چلا تو جب لاک ڈاؤن لگا تو میں نے کہا یہ پورا سال گیا. لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری. بہت کچھ سیکھا. صبح میں یہی بات کر رہی تھی کہ کووڈ آیا اور ہم نے بہت کچھ سیکھا. میری ہسبینڈ سے یہی بات ہو رہی تھی کہ بھٹا صاحب کووڈ آیا اور پتہ چلا کہ فیملی کیا ہوتی ہے. یار یہ بہت کچھ بات ہے یار. فیملی کے ساتھ رہنے کا مشینری جو ہے ہماری لائف بن گئی تھی اور ہم مشینوں کی طرح دوڑ رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، کوئی پتہ نہیں ہے کیا فیملی ہے. سوشل میڈیا پہ اچھا ٹائم ملا. اب سوشل میڈیا پہ کتنا بیٹھو گے یار؟ اینڈ کیا ہوتا ہے، میں خود بیٹھی ہوں تو 5-10 منٹ آدھا گھنٹہ بعد اس کے بعد میں بور ہو جاتی ہوں. یار ایک طرف پھینکا، ہاں بھائی آپ سناؤ بچوں کیا ہوا. تو یہ پتہ چلا کہ فیملی کیا ہوتی ہے.
اور یہ پتا چلا کہ جب مشکل آتی ہے، جب کرائسس آتے ہیں تو اس میں سروائیو کیسے کرتے ہیں آپ. تو یہ ساری باتیں ہم لوگوں نے سیکھی، اس پہ بات کریں گے. معذرت کے ساتھ ہم لوگ جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائے گا ناظرین، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ اس مطلب پھر. اور اسد کی بات وہیں رہ گئی. اسد کچھ کہنا چاہ رہے تھے، کیسا گزرا 2020؟ بہت برا گزرا. میں جب دیکھتا تھا کہ لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے، میں تھوڑا سا فرق پڑا جو ہمارے غریب لوگ ہیں، لیکن میں چاہتا تھا ایسا کچھ ہو کہ ساتھ والے جو رہنے والے ہمسائے ہوتے ہیں وہ پوچھ لیں یار نکل کے گھر سے بجا لیا ڈور کہ آپ نے کچھ کھایا، کچھ کھانا وغیرہ بنایا آپ نے، کیونکہ لاک ڈاؤن. کوئی ایسا بدلاؤ آیا کیا؟ دیکھا واقعی ہمسائے نے ہمسائے کا خیال رکھا؟ نہیں، میں نے تو اس بات کو بڑا پھیلایا. ایف ایم میں میرا مارننگ میں شو آتا تھا، تو لاسٹ میں یہی باتیں کرتا تھا کہ پلیز غریبوں کی مدد کریں، کسی بھوکے کو روٹی کھلا دیں، کسی غریب کی امداد کریں. تو میں یہ بات بولتا شاید کسی ایک کو، میرے لیے تو وہی بڑی بات ہے، خیال آ گیا ہو. کسی نے اگر ایک کو روٹی کھلا بھی دی ہو تو میرے لیے بہت بڑی بات ہے. تو میں نے سوچا کہ میں جیت گیا. واہ زبردست. فخر صاحب، آپ تو جیتے جتائے ہیں، صبح بھی آ رہے تھے تو ہائی کورٹ سے آئے ہیں تو نہیں دیکھیں، ایفیکٹ تو ہمارے اوپر بھی ہوا ہے، ہماری کمیونٹی پہ بھی ہوا ہے، اور خاص طور پہ آپ کو پتہ ہے ججز کو کرونا ہوا، پھر ہمارے وکلا کو، اور بہت سارے ہمارے سینئر وکلا جو ہمارے سرمایہ تھے وہ فوت ہوئے کرونا کی وجہ سے. اور دوسرا یہ ہے کہ دیکھیے کرونا میں نا ایک چیز ہے کہ ریورس گیئر لگا. بالکل. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو بھی اگر دیکھوں، مارچ 2020 تک نا یہ ہوتا تھا ہم اٹھے ہیں اور پتہ ہی نہیں چلا مغرب ہو گئی ہے، رات کے 12 بج گئے، ہم نے سونا ہے اور ٹائم نہیں ہے. لیکن اگر اب میں جنوری 2021 کو دیکھتا ہوں تو یقین کریں صبح اٹھتے ہیں پتہ چلتا ہے کہ مغرب ہو رہی ہے. ریزن کیا ہے؟ ایک تو کام کیونکہ کم ہوا ہے، اس سے ہمیں ٹائم ملا ہے، ہم نے بچوں کو ٹائم دیا ہے، اور فیملی کو جیسے ابھی آپ نے بتایا ہمارا بچوں کے ساتھ نا مطلب ہے وہ وقت واپس آ گیا ہے کہ سپیڈ سلو ہو گئی ہے. ہم بہت فاسٹ جا رہے تھے. میرا خیال میں تو یہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی چیز بھیجی ہے کہ لوگوں کو حقائق بتایا، اچھا بھی ہو گیا کہ کچھ چیزیں بہتر ہو گئی. ٹھیک ہے. اور یہ بھی بتایا کہ آپ ہمیشہ ایک طرح سے زندگی نہیں بسر کر سکتے، اپس اینڈ ڈاؤنس کا بھی اندازہ ہوا. جو لوگ بہت زیادہ ہواؤں میں اڑ رہے تھے، معذرت کے ساتھ اگر آپ کو برا لگے تو یہ حقیقت ہے. ہم بھول جاتے ہیں جب ہمارے پاس ہر چیز ہوتی ہے، ہمیں یاد نہیں رہتا کہ کہیں ہمارا مولا بھی ہے، اس کی ذات بھی ہے اور ہم انسان ہیں. تو ہمیں یہ سیکھنے کا موقع ملا کہ انسانیت بھی کہیں ہے اور خدا کی ذات بھی کہیں ہے. تو پھر ہم نے واپس آئے اور ہم نے توبہ کی، اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کیا. ہوا ایسا نہیں کہ نہیں ہوا. جب ہم نے دیکھا کہ بیماری ہے، پتہ نہیں ہم بچیں گے یا نہیں بچیں گے، تو ہم اللہ تعالیٰ کی طرف قریب ہوئے، یہ میں نے محسوس کیا. تو یہ چیز ہمارے لیے نحوست یا مسئلہ نہیں تھا، بلکہ ہمارے لیے یہ جو آزمائش تھی یہ ہمارے لیے میں کہتا ہوں ایک تحفہ ثابت ہوئی ہے کہیں جا کر کہ ہم اپنے اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں. یہ تو قربت کا ذریعہ بنا نا. بے شک بالکل ایسے ہے. ہم لوگوں کو ٹائم ملا جب ہم گھر میں رہے تو جو نمازیں نہیں پڑھتے تھے وہ نمازوں کے قریب آ گئے، انہوں نے نمازیں پڑھنی شروع کر دی. پتا تھا جانا کہیں نہیں ہے، ویسے ہوتا تھا یہ کر لیں یہ کر لیں. وکیل نے سچ بولنا شروع کر دیا. ویسے وکیل ہمیشہ سچ بولتا ہے، میں یہ کہتا ہوں. یہ کیوں مشہور ہے جی جو وکیل ہیں؟ اب میں کیا کہوں، اتنی ساری مثالیں دی جاتی ہیں وکیلا حضرات کے حوالے سے. تو جب میں نے وکالت کی تو میرے سسر نے کہا جب جو ایک وکیل بنا تو شیطان کی کوئی قدر کیا کیا مثالیں پیدا ہوا وکیل تو شیطان نے کہا لو آج ہم بھی صاحب اولاد ہو گئے. یہ والی بات ہے، لیکن ایسا ہے نہیں. دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو المیہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے الوکیل. اور اگر اس پروفیشن کو آپ ٹھیک طریقے سے کرتے ہیں اور جو لوگوں کی بات ہے اس کو ایز اٹ از صرف اس کے ساتھ قانون کو لگا کے کورٹ میں پیش کر دیتے ہیں، تو اگر کسی کی داد رسی ہوتی ہے، کسی کو انصاف مل جاتا ہے، تو یہ بھی ایک عبادت ہے. اگر اس پروفیشن کو آپ بطور عبادت لے لیں تو اس میں اللہ بھی راضی ہوتا ہے اور عوام بھی راضی ہوتا ہے. تھینک یو فخر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. اور جناب اسد شکریہ آپ کا. لیکن آپ سے یہ سننا چاہیں گے، ابھی میں جا رہی ہوں کچن میں اور تھوڑا حلوہ پوری ٹیسٹ کر کے آؤں گی تو پھر آپ کو بھی ٹیسٹ کرائیں گے. اور جی تنویر بھائی کہاں تک پہنچے ہیں؟ پوریاں بنا رہے ہیں جو کہ بہت ہی مشکل کام ہے، اور آج تک جو ہے میں ایک اچھا حلوہ اور پوری نہیں، اور چنے بھی کہاں بنا پائی ہوں. تو شان نے یہ بہت سارے مسائل حل کر دیے ہیں. ادھر سے ہمارے ساتھ سلوہ ہے، بتا دوں آپ کو،
اور بن چکے ہیں اللہ جی مزے مزے کی پوڑیاں. اور ابھی مجھے حیدر کی آواز, خبردار عائشہ اس پلیٹ سے تم نے اٹھایا. تو جی اب میں ٹیسٹ کرنے جا رہی ہوں. تو تنویر بھائی کچھ بتانا چاہیں گے, کچھ بولنا چاہیں گے, آپ بتا سکتے ہیں. میں کھانے جا رہی ہوں. تو تازی اور بنا رہے پوری؟ جی کیوں نہیں, ابھی میں ہم نے لیکن گرم نہیں کھاؤں گی, بات نہیں ہوگی. یہ ایک طریقہ ہے, یہ لے بالکل آسان سائز کو بنانے کا. ٹھیک ہے, زبردست. یہ مزے کا حلوہ بنا پڑا ہے. روٹی کو تو ہم اچھی طرح سے بنا لیتے ہیں, لیکن اس کو ایک پلیٹ کے اندر یہ میں نے یہ دیکھیں ٹھیک ہے بنا رہا ہوں. اس میں اس کو واہ جی واہ, زبردست چنے بنے اس کو پڑے پھیلا کے ہم اس کے اندر ڈال دیں گے آئل کے اندر. ٹھیک ہے, تو میں حلوہ پوری ٹیسٹ کرنے جا رہی ہوں اور اس کے بعد ہم اسد سے گانا بھی سنیں گے. اور یہ مزے کی اچھا کرسپی کرسپی, یہ دیکھیں یہ بن گئی, یہیں سے پکڑی اور ایسے گھما دیا. واہ جی واہ, ہلکا بہت آسان ہے یہ. ہاں جی, مجھ سے پوچھیں جو بنا رہا ہوں. میں تو کھا رہی ہوں, کھانے والے کے لیے تو بہت آسان ہے, لیکن بہت ہی ٹیسٹی حلوہ بنا ہے. اور اب میں ٹیسٹ کرنے جا رہی ہوں چنوں کو, جس میں کہ ہمارے تنویر بھائی نے شان مسالوں کو استعمال کیا ہے. تو اس کا ٹیسٹ دیکھتی ہوں, پھر بتاتی ہوں آپ کو کیسے بنا. A1 زبردست, بہت اچھے بنائے ہیں چنے. اور شان مسالہ ہو تو پھر کیا بات ہے. اور ساتھ ساتھ سلوا کوکنگ آئل میں ہمیں پوریاں تل تل کے کھلا رہے ہیں مزے مزے کی. اچھا تنویر بھائی بہت محنت کی آپ نے, تھینک یو, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ٹیسٹ اپنی جگہ پر, لیکن تنویر بھائی کی محنت بھی ہے. تو جی آپ سب کی محبت ہے, جو آپ لوگوں کو یہ چیزیں بنا بنا کے دکھانی پڑتی ہیں اور کھلانی بھی پڑتی ہیں, اور بعد میں دعائیں بھی ملتی ہیں کہ بہت اچھا بنا ہے. اچھا ریسپی یہ دیکھیں یہ بن گئی, اس کو پکڑا, اسے گھما دو بس اس کے اندر. اچھا یہ ویسے اتنا مشکل کام نہیں ہے, لیکن اس کا جو ڈو بنائی ہے آپ نے نا, وہ بتا دیں. ہماری ڈو کو کم سے کم آدھا گھنٹہ پڑا ہونا چاہیے, اس لیے ہم جو ہے کہ ساتھ ساتھ اس کو بنا رہے ہیں. بعض کا ہمارے پاس چیز کو بنانے کا ٹائم کم ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اسی لیے ہم جو ہے کہ کیونکہ ابھی بیٹھے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو اسی لیے ہمیں جو ہے کہ ضروری جلدی جلدی بنا کے دکھانی پڑتی ہے. یہ برداشت کرنا بہت اوکھا ہے میرے پروڈیوسر کے لیے, تو بہت تھینک یو تنویر بھائی, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور یقیناً تنویر بھائی جب بھی آتے ہیں تو مزے مزے کی ریسپی بنانا سکھاتے ہیں. مسالے اپنی جگہ پر, لیکن تنویر بھائی کی ریسپی آج کہاں کا ناشتہ یاد آ گیا. تو اب ہم اسد کو شکریہ ادا بھی کریں گے. اسد گانا سنائیں گے, بلکہ سنیں گے ہم آپ کا گانا. جی اسد.